السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريف والشبيه والبديل والنظير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال. محترم بھائیو اور دوستو، اس دنیا میں اندھیرا اور اجالا ساتھ ساتھ چلتے ہیں. وجعل الظلمات والنور، اندھیرا اور روشنی ساتھ ہیں، نہ کبھی اندھیرا ختم ہوگا نہ کبھی روشنی ختم ہوگی. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. جیسے اس دنیا میں اندھیرا اور اجالا ساتھ ساتھ ہیں، جب اندھیرا چھاتا ہے تو ہمیں نظر نہیں آتا، روشنی ہوتی ہے تو راہیں ہموار نظر آتی. ایسی ایک اندھیرا اور اجالا دلوں پر ہے. لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب. او بھائی، تم مفتی ہو؟ کسی کو موقع پہ ٹوکنا سب سے بڑی بے اصولی. بھائیو، ہمیشہ اپنی اصلاح کی نیت سے بیٹھا کرو، کسی کی اصلاح کی نیت کر کے مت بیٹھا کرو. ایسے دلوں پر بھی اندھیرا ہے اور اجالا ہے. لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب التي في الصدور. یہ دل کا اندھیرا. کلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. یہ دل کا اندھیرا. لهم قلوب لا يفقهون بها. یہ دل کا اندھیرا ہے. دل کی روشنی بھی ہے. مثل نوره كمشكات فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. يدل في روشنيها. کائنات میں اندھیرا ہو تو گھر کا راستہ نظر نہیں آتا،
دل پہ اندھیرا ہو تو جنت کا راستہ نظر نہیں آتا. کائنات میں روشنی ہو تو گھر کا راستہ نظر آ جاتا, دل روشن ہو تو جنت کا راستہ نظر آتا ہے. تو دلوں پر بھی اندھیرا ہے اور اجالا ہے, روشنی ہے. اذا دخل النور, پہلے آپ کو آئی سنائی, اب حدیث سنا. اذا دخل النور انفصح الصدر واتسع, جب یہ دل روشن ہوتا ہے تو یوں کھل جاتا ہے. قیل هل تلك من علامة یا رسول اللہ, یعنی اس روشنی کی کوئی علامت؟ تو آپ نے فرمایا التجافی عن دار الغرور, یہ نشانی کہ دنیا سے دل ہٹ جاتا ہے. ہٹنے کا مطلب یعنی کہ وہ کوئی ایک کونے میں بیٹھ جاتا ہے, وہ دنیا کی دوڑ سے نکل جاتا ہے, حرص و حوص سے نکل جاتا ہے. والانابت الى دار الخلود, اسے جنت کا شوق لگ جاتا ہے. یا حبذ الجنت واقترابها طیبۃ وبارد شرابها فی جنۃ تجری العیون خلالها والحور تخطر فی رشاقة اغیدی تختال فی حلل حرائر سندس استبرق واساور من عسجدی والتاج يعلو فوق مفرق راسها من لؤلؤ وجواهر وزمرد فكأنهن جواهر مكنونة صيغت بقالب لؤلؤ وزمرد حتى إذا اقتربت إليه تبسمت بالغنج كالطفل الوليد المسهد الإنابة إلى دار الخلود. دل روشن كم شانين جنت کا شوق دنیا کی بے رغبتی, اور تیسری والاستعداد للموت قبل النزول, موت کے آنے سے پہلے موت کا فکر سوار ہو جاتا ہے, آگے جانے کا فکر سوار ہو جاتا ہے کہ جانا ہے جانا ہے. تو کہر سو حوث کو چھوڑ میاں متلیس بدیس پھر مارا قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا کیا بدھیا بھینسا بیل شکر کیا گونی پلہ سربھارا کیا گیہوں چاول موٹ مٹر کیا آگ دھواں اور انگارا سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. اس کا ترجمہ عربی میں ہے دنیا تو خادعنی کأنی لست اعرف حالها مدت الی یمینها فقطعتها وشمالها منع الالہ حرامها وانا اجتنبت حلالها فرأيتها محتاجة فضحكت جملة حالها وقول علي إلي تغررت إلي تشوقت إلي تزينت هيهات هيهات غري غيري قد بتتك الثلاث فعمرك قصير ومجلسك حقير وقطرك يسير آه آه من قلة الزاد وبعد السفر ومحشة الطريق. تين نشانيا روشن سورج نکلا ہے, کیا ہے؟ التجافی عن دار الغرور, دنیا کی دوڑ نہیں لگائے گا, کمائے گا دوڑے گا نہیں. دوسری نشانی والانابۃ الی دار الخلود, جنت کا شوق. تیسری نشانی والاستعداد للموت قبل النزول, موت سے پہلے موت کا فکر, موت کی تیاری. رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں وارا ابن غمرہ کنانی فرماتے ہیں وَلَقَدْ رَأَيْتُ فِي بَعْضِ مَوَاقِفِهِ وَقَدْ أَرْخَى اللَّيْلُ سُدُولَهُ وَغَارَتْ نُجُومُهُ, میں نے کئی دفعہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو دیکھا, ان کے خاص غلاموں میں سے ہیں, خدام میں سے ہیں, کہ میں نے کئی دفعہ حضرت علی کو دیکھا. کون علی؟ قال له يا علي اما ترضى ان يكون منزلك مقابل منزلي في الجنه فبقى وقال رضيت يا رسول الله. آپ نے کہا علی تو خوش خبری سنو, تیرا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے ہے, ٹھیک ہے, راضی ہو؟
فضل علی رونے لگے کہا بس راضی گھر پورا ہو گیا. یہ شخص اطمینان سے سوتا فرض پورے کرتا رات کو اطمینان سے سوتا, لیکن ان کے خادم کہہ رہے ہیں کہ ایک دفعہ نہیں کتنی دفعہ کب دیکھا, وَقَدْ أَرْخَى اللَّيْلُ سُدُولَهُ کہ رات تھک چکی ہے اور اس کے پردے تاریک ہو چکے ہیں, سیاہ پھن پھیلا چکی ہے, وَغَارَتْ نُجُومُهُ اور تارے بھی چل چل اونگ رہے ہیں. لیکن ایک آدمی بیدار بیٹھا ہوا ہے کہاں, اپنے مصلے پر, قابضاً علی لحیتہ, داڑھی کو پکڑا ہوا ہے, یتململ فی محرابہ تململ السلیم اور اپنے مصلے پہ بیٹھے ہوئے ایسے تڑپتے ہیں جیسے سانپ کا ڈسا تڑپتا ہے, وَيَبْكِي بُقَاء الْحَزِينِ اور ایسے روتے ہیں جیسے دکھوں کا غموں کا مارا روتا ہے, اور اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتے ہیں یا ربنا یا ربنا یا ربنا, ہائے میرے رب ہائے میرے رب, کس بات پر, من قلت الزاد میرے پاس عمل تھوڑا ہے, تھوڑے عمل والا نبی کے گھر کے سامنے گھر بنا سکتا, یہاں جو قطر کے بڑے بڑے محل بنے ہوئے تھوڑے پیسے سے بن سکتے, تو نبی کے گھر کے سامنے گھر کی بشارت تھوڑے عمل والے کو مل سکتی ہے, لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں, من قلت الزور, عمل تھوڑا ہے تھوڑا سا ہے, اور بعد سفر, سفر بڑا لمبا ہے, وحشت الطریق, تنہا جانا ہے, یعنی میرا کیا بنے گا, وہ تو بن چکا ہے, جو بننا تھا وہ بن چکا ہے. اس کے باوجود یہ فکر ہے, یہ روشن دل ہے, اندھیرا اجالا دنیا کا دل کا, روشنی دنیا کی دل کی, ان دونوں نظاموں کے پیچھے دو محنتیں ہیں, دل کے اندھیروں کی محنت کا سرا شیطان سے ملتا ہے اور دل کی روشنیوں کی محنت کا سرا انبیاء سے ملتا ہے. انبیاء بھی سورج بن کے آئے دلوں کو روشن کرنے, شیطان اندھیرا بن کے آیا دلوں کو تاریک کرنے. اللہ نے اپنے نبی کو فرمایا, یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ والسراج منیرا, اے میرے حبیب آپ وہ سورج ہیں جو اوروں کو روشن کرتے ہیں, خود چمکنا تو ہے ہی ہے, آپ کو چاند سے تشبیہ نہیں دی کیونکہ چاند اوروں کو چمکا نہیں سکتا, سورج اوروں کو چمکاتا ہے, تو اے میرے حبیب آپ چمکنے والے اور اوروں کو چمکانے کے لیے آئے ہیں. اور شیطان کے پاس کیا ہے, اندھیرے, اس کی محنت کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, او کظلمات فی بحر لجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها علی بعض اذا اخرج یده لم یکد یراها, شیطان کی محنت جب دلوں پر ہوتی ہے تو اس طرح اندھیرے ہو جاتے ہیں کہ اللہ نے تشبیہ دی ہے کہ رات اندھیری ہو سمندر کا, میں ابھی ایک سمندر کا سفر کر کے آیا ہوں رات کا, تو رات اندھیری ہو سمندر بھی کالا ہو جاتا ہے, پھر اندھیری رات سے بادل بھی ہوں پھر سمندر میں موجے بھی ہوں, تو رات کا اندھیرا, بادلوں کا اندھیرا, پانی کا اندھیرا, اندھیروں پر اندھیرے, ظلمات بعضها فوق بعض, اتنا اندھیرا چھا جاتا ہے کہ ہاتھ بھی نظر نہیں آتا, ایسے جب دلوں پہ اندھیرا چھا جاتا ہے تو اللہ جیسی ہستی نظر نہیں آتی, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی نظر نہیں آتی, جنت نظر نہیں آتی, جہنم نظر نہیں آتی, حق حق اجل ہو جاتا ہے اور باطل روشن ہو جاتا ہے جب دلوں پہ اندھیرا چھا جاتا ہے. تو بھائیو یہ دو محنتیں اس دن شروع ہوئی تھیں جس دن آدم علیہ السلام زمین پر آئے تھے, تو ان کے ساتھ شیطان بھی آیا تھا. تھوڑا سمجھو, شیطان اور آدم علیہ السلام ایک
خادم اتارے گئے، آدم علیہ السلام کی دعوت پہ حابیل تیار ہوئے ذبح ہو گئے، شیطان کی دعوت پہ قابیل تیار ہوا بھائی کو قتل کر دیا، فاصبح من النادمین بھائی کو قتل کر دیا. اس دن سے یہ دعوت کا سلسلہ چلا آ رہا ہے چلا آ رہا ہے. حق و باطل آپس میں تلوار سے بہت کم ٹکرائے ہیں 10,000 سال کی تاریخ میں. ہاں دعوت کے میدان میں کوئی دن خالی نہیں کہ ٹکراؤ سے دعوت. ہاں کبھی کمزور پڑ گئی، کبھی طاقتور ہو گئی، کبھی مدھم پڑ گئی، ایسا کبھی نہیں ہوا کہ دنیا سے حق کی دعوت ختم ہو، ورنہ حق ختم نہ ہو جاتا. کمزور پڑ گئی تو اسلام کمزور پڑ گیا، باطل کی دعوت کمزور پڑ گئی تو باطل کمزور پڑ گیا، باطل کی حق شیطان کی دعوت نے طاقت پکڑی تو باطل چڑھ گیا، حق کی دعوت نے طاقت پکڑی تو حق چڑھ گیا. تو 10,000 جتنی بھی انسانی تاریخ ہے سال کی تاریخ میں کوئی دن ایسا نہیں جس میں دعوت کے میدان میں ٹکراؤ نہ ہوا ہو. تلوار کا ٹکراؤ بہت تھوڑا ہے، 7,000 سال تک تو ہے ہی کوئی نہیں. موسیٰ علیہ السلام اور آدم علیہ السلام میں تقریباً 8,000 سال کا فاصلہ ہے تقریباً، اور موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی میں 2,000 سال کا فاصلہ ہے. یہ سارے تقریباً بتا رہا ہوں، کوئی دو جمع دو چار کر کے نہیں بتا رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام تک کسی نبی نے تلوار نہیں اٹھائی، لیکن ہر نبی نے دعوت دی ہے، اور اللہ نے باطل کو توڑا. منہم من ارسلنا علیہ حاصبا، منہم من اخذتہ الصیحہ، منہم من خسفنا بہ الارض، منہم من اغرقنا. اللہ کی سنت آئی، ہواؤں سے، پانیوں سے، پتھروں سے زمین میں دھنسا کر، زلزلے لا کر، تو اللہ کی پکڑ آتی رہی، تلوار نہیں اٹھی. الم تر کیف فعل ربک بعاد، قوم عاد کے ساتھ کیا ہوا؟ ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الاوتاد الذين طغوا في البلاد، فاكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، ان ربك لبالمرصاد. عاد کو پکڑا، ثمود کو پکڑا، فرعون کو پکڑا، لشکر آئے نہیں، اللہ کی پکڑ براہ راست آئی، پانیوں میں ڈبویا، ہواؤں سے اڑایا، چیخ سے کلیجے پھاڑ دیے. انظر کیف کان عاقبت مکرہم انا دمرناہم وقومہم اجمعین. یہ قوم ثمود دیکھو برباد ہوئی پڑی ہے، یہ دیکھو قوم عاد. فترى القوم فيها صرعى كأنهم اعجاز نخل خاویہ فهل ترى لهم من باقیہ. یہ قوم عاد کٹی پڑی ہے، ہے کوئی ان میں زندہ باقی؟ یہ فرعون ہے. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. فرعون کو پکڑا، لشکروں کو پکڑا، سمندر میں ڈالا، دیکھ لو کوئی ہے بچا ہوا. فهل تحس منهم من احد او تسمع لهم ركزا وكم قصمنا من قريه كانت ظالمه. کتنی بستیوں کو تیرے رب نے پیس کے رکھ دیا. وكاين من قريه عتت عن امر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال امرها وكان عاقبه امرها خسرا. یہ اللہ نظام بتا رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام اوپر سے دعوت چلی ہے، تلوار نہیں چلی، دعوت چلی ہے، تلوار نہیں چلی. سب سے پہلے نبی جنہوں نے تلوار اٹھائی یوشع علیہ السلام. تورات کی برکت سے عمومی عذاب ہٹا دیا گیا، اور یوشع علیہ السلام پہلے اول من قاتل فی سبیل اللہ یوشع، سب سے پہلے نبی جنہوں نے اللہ کے راستے میں تلوار اٹھائی وہ یوشع علیہ السلام. اس کے بعد پھر کسی نے اٹھائی، کسی نے نہیں اٹھائی، کسی نے اٹھائی، کسی نے نہیں اٹھائی، لیکن دعوت ہر وقت چل رہی ہے، چل رہی ہے، چل رہی. سب سے آخر میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حق کی دعوت، آخری نبی، اختم بکتابہم الکتب وبدینہم الادیان وبشریعتہم الشرائع. پہلی کتابوں میں اللہ نے کہا آ گیا جس کا ساری کائنات کا انتظار تھا، دین مکمل، کتاب مکمل، شریعت مکمل. لا نبی بعدہ ولا امت بعدکم، تمہارے بعد امت کوئی نہیں، اس کے بعد نبی کوئی نہیں. کیسا نبی ہوگا؟ پچھلی کتابوں میں اجل السکینت لباسہ والبر شعارہ والحق منطقہ
والعدل سيرته والهدي إمامه العفو بالمعروف خلقه الصدق والوفاء تبعته أحمد اسمه الإسلام ملته أهدي به بعد الضلالة وأرفع به بعد القمالة وأعز به بعد الذلة وأكثر به بعد القلة وأستنكر به فعاما من الناس عظيما من الهلكة. یہ پہلی کتابوں میں ذکر ہو رہا ہے. ایک بھیجوں گا نبی بھیجوں گا ایک نبی بھیجوں گا. پہلی صفت کیا بتائی؟ بڑا متواضع ہوں گے وہ. اجل السکینۃ لباس اتنے متواضع ہوں گے جیسے میں نے یہ کاٹن کا کرتا پہنا ہے تو میرے اللہ نے کہا وہ تواضع کا کرتا پہن کے چلیں گے. کیسی تواضع ہوگی؟ لو یمشی علی السراج لم یطفئ من تحت قدمیہ من سکینته. ایسی تواضع ہوگی کہ جلتے چراغ پر چلتے ہوئے پاؤں بھی آئے تو چراغ بجھنے نہ پائے. ایسی در کے ہولے ہولے قدم رکھیں گے. سب سے پہلی صفت. ایک اور صفت لا یقول الخنا. زندگی میں کسی کو دکھ دینے والا بول نہیں بولیں گے. زندگی میں کسی کو دکھ دینے والا بول نہیں بولیں گے. اور دلوں کو سب سے زیادہ توڑنے والی چیز یہ زبان کا بول ہے. اور دلوں کو سب سے زیادہ جوڑنے والی چیز یہ زبان کا بول ہے. تو آخری نبی آئے. سارا عالم تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده یکون للعالمین نذیرا. سارے عالم کے نبی، عالمین کے نبی. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. شاہد، مبشر، نذیر، داعی الی اللہ، چمکتش، روشن کرنے والے، سورج بن کر آئے، چراغ بن کر آئے. یا ایھا المزمل. یہ لاڈ سے، یہ جیسے ماں کہتی ہے میرا چاند، تو یہ لاڈ ہے. وہ کہتی ہے میرا جمیل، تو وہ لاڈ نہیں. وہ کہتے ہیں میرا چاند، تو یہ لارڈ ہے. تو یہ اللہ کہتے ہیں یا ایہا المزمل، یہ لارڈ سے خطاب ہے. یا ایہا المدثر، یہ اللہ نے اپنے نبی سے لارڈ میں بات کی ہے. یا ایہا المدثر، یا ایہا المزمل. سارے نبیوں کو نام سے پکارا. یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ. یا نوح احدث بسلام من منا. یا ابراہیم قد صدقت الرؤيا ما تلك بيمينك يا موسى. يا داوود انا جعلناك خليفه. يا زكريا انا نبشرك بغلام. يا يحيى خذ الكتاب بقوه. يا عيسى ابن مريم. نبيوں کے نام لیے نام. اور عربی میں کنیت سے پکارنا اکرام ہے. اب لوگ ہم لوگ اپنے عجم میں نام چلتا ہے، عربوں میں نام نہیں چلتا. ابا عبداللہ، ابا عبدالرحمن، ام عبداللہ، ام فلا، ام فلا، ابو فلا، ابا فلا. یہ کنیت سے پکارنا احترام ہے اور نام سے پکارنا عدل ہے. تو ہمارے ہاں اس کا اتنا زیادہ نہیں ہے فرق. تو میرے نبی، میرے اللہ نے جب اور نبیوں کو خطاب کیا تو نام لیا، اور جب اپنے نبی سے بات کی تو لم یقل یا محمد، لم یقل یا احمد، بل قال کیا کہا؟ یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر. ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا، یا احمد نہیں کہا. بعض عرب بدعا کر کہتے تھے یا محمد، تو اللہ نے کہا لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا. خبردار، میرے نبی کو نام سے مت پکارو، میرے نبی کو کنیت لقب سے پکارو. اتنا تو باپ کو بھی یہاں پتہ چل گیا ہوگا رہتے رہتے کہ میرے حبیب کو نام سے مت پکارو، اس کو لقب سے پکارو. کرو چلو بس. اللہ تعالیٰ نے کسی نبی کی قسم نہیں کھائی، اللہ کے اپنے حبیب کی قسم کھائی. لعمرو تیری جان کی قسم. آپ کے چہرے کا ذکر کیا فولی وجہک شطر المسجد الحرام. آپ کی آنکھوں کا ذکر کیا ما زاغ البصر وما طغا. آپ کی زبان کا ذکر کیا لا تحرک به لسانک. آپ کی گردن کا ذکر کیا
الاون وقا آپ کے ہاتھ کا ذکر کیا لا تجعل يدك آپ کے سینے کا ذکر کیا الم نشرح لك صدرك آپ کے دل کا ذکر کیا على قلبك آپ کی کمر کا ذکر کیا الذي انقض ظهرك آپ کے اندر کے غم کا ذکر کیا لعلك باخ نفسك الا يكون مؤمنين آپ کے اندر کے درد کا ذکر کیا فلا تذهب نفسك عليهم حسرات آپ کی چادر کا ذکر کیا يا ايها المزمل آپ کے کمبل کا ذکر کیا يا ايها المدثر آپ کی عالم نبوت کا ذکر کیا للعالمين نذيرا آپ کی رحمت کا ذکر کیا وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين آپ کی ساری کائنات کا نبی ہونے کا ذکر کیا قل يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا آپ کی رات کا ذکر کیا ومن ليل الا قليلا آپ کے دن کا ذکر کیا كان لك في النهار صبحا طويلا آپ کے صحابہ کا ذکر کیا كلن وعد الله الحسنى عجب ذکر ہے کہ میرے حبیب تیرے صحابہ کے لیے بس اور کسی کے لیے اور کسی نبی کے صحابہ نہیں تیرے صحابہ کے لیے وعدہ ہے ایک بھی دوزخ میں نہیں جائے گا سب جنتی ہیں سب ایک بھی دوزخ میں نہیں جائے گا کلن وعد اللہ الحسنى سب کے لیے تیرے رب کا جنت کا وعدہ ہے یہ نہیں کہ وہ معصوم ہیں ان سے خطائیں ہوئیں کہ میں نے معاف کر دیا تیری صحبت کے طفیل معاف کر دیا تیری صحبت کے طفیل معاف کر دیا ایک واقعہ یہ ایک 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 صحابی ہے زید بن محلحل ان کا نام تھا زید بن الخیر اللہ کے نبی نے ان کا نام رکھا زید بن الخیر بڑے شاہ سوار تھے گھوڑے پر بیٹھتے تھے پاؤں زمین پہ لگتے تھے اس لیے ان کو زید بن الخیر کہتے تھے تو ایک رات ان کے پاس چور آ گیا تو ان کو نہیں پتا چور ہے انہیں کھانا کھلایا تو باپ کے ساتھ کھلایا باپ کے ساتھ بٹھا کے کھلایا انہیں رات کو 100 اونٹ چرائے اور نکل گیا پیچھے ان کو دیکھا تو 100 اونٹ غائب تو انہوں نے پیچھے آدمی لگایا خود بھی نکلے تو تھوڑی دیر دور جا کے اس کو پکڑ لیا تو انہوں نے کہا مجھے مارنا نہیں مارنا نہیں مجھے قتل نہ کرنا تو اس نے کہا تو میرے باپ کے ساتھ ایک پلیٹ میں کھانا کھا چکا ہے تجھے قتل کبھی نہیں کروں گا صحبت ہے تو اللہ سے زیادہ غیرت والا ہے کہ میرے حبیب تیرے حبیب تیری صحبت میں جو ایک لمحے بھی بیٹھا جنتی سب گناہ معاف عدالت تو میری ہے نا مجھے کون چیلنج کر سکتا پھر وہ کہنے لگے یہ بتاؤ تو نے میرا مہمان بنا اور میری چوری کر لی کیا کوئی ضرورت تھی کہ جی غریب ہو گیا تھا کہ اچھا جاؤ ہدیہ جاؤ ہدیہ قالن وعد الله الحسنى فرمت میرے نبی نے کہا ان لي عند الله عشرة اسماء انا محمد واحمد والماحي والحاشر والعاقب والفاتح والخاتم ابو القاسم وطه وياسين قران کے ساتھ جو تو شاهد مبشر نذير داعي الى الله سراج منير مزمل مدثر ان ساروں کو جوڑتے چلے جاؤ تو میرے نبی کی شخصیت سامنے آتی ہے پھر آپ کے اخلاق کا ذکر کیا انك لعلى خلق عظيم پھر آپ کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسمیں اٹھائیں والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى مر بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوعى ما كذب الفؤاد ما راى فتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنه الماوى اذ يغشى السدره ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى ولقد راى من ايات ربه الكبرى سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع العليم ابراهيم عليه السلام وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض واپنے حبیب کے لیے لنريه من اياتنا آیات ابراہیم کو کائنات دکھائی اور اب حبیب کو اپنا آپ دکھایا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محمد رسول اللہ ان اللہ تخیر القبائل فاختار العرب اللہ نے آدم کی نسل میں سے عربوں کو چھانٹا ثم تخیر العرب فاختار مدر پھر عربوں میں سے مضر کو چھانٹا ثم
ثم تخير مضر فاختار قريش مضر مثل قريش كشانتا ثم تخير قريش فاختار هاشم قريش مثل هاشم كشانتا ثم اختار بني هاشم فاختارني ثم تخير بني هاشم فاختارني فلان بنو هاشم کو چھانٹا اور اس میں سے میرا انتخاب کیا انا خیركم ابا ونفسا علی حسب ہوں علی نسب ہوں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصی بن قلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیصہ بن سلامان بن عوث بن بوث بن اموال بن عدی بن عظام بن ناشد بن حزا بن بلداف بن يدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن صنبر بن يثربي بن يهزن بن يلحن بن إرعوى بن عيدي بن ذيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحش بن زاري بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناهور بن سروج بن رعود بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامد بن متوشال بن إدريس بن يرث بن بلهل إيل بن قينان بن آنوش بن شيصر بن آدم عليه الصلاة والسلام كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ولسوف ولسوف يعطيك ربك فترضى میرے خیال میں میرا دعویٰ نہیں یعنی میں اپنا خیال بتا رہا ہوں کہ اللہ نے اپنے حبیب کی شان میں جو قرآن بیان کیا ہے جو ناک خانی کی ہے چنگا دوسری مرکز بنایا ہے تو سیانی نہیں سکتا ہوں لگ ہو سکتا ہے میری بات صحیح نہ ہو لیکن جو میرا ذاتی خیال ہے کہ اللہ نے آپ کی شان میں بہت سی آیات ہزاروں آیات چند میں نے آپ کے سامنے بھی پڑھی ہیں سب سے بڑی آیت جو اللہ نے آپ کے لیے اتاری ہے میرے نزدیک وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اے میرے حبیب مجھے آپ کو راضی کرنا ہے ہمیں کہتا ہے مجھے راضی کرو ہمیں کہتا ہے ورضوان من اللہ اکبر مجھے ہی راضی رکھنا میری رضا سب سے بڑی چیز اور موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں اجلت الیک رب الیک رب لترضى اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو بلایا تو انہوں نے دوڑ لگا دی دوڑ کے پہنچے اللہ تعالیٰ نے کہا ما آجلک عن قومک یا موسیٰ تم دوڑ کے کیوں آئے ہو تیرے ساتھی پیچھے رہ گئے کہم اولاء علا اثری وہ میرے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں وعجلت الیک رب لترضى یا اللہ مالک بلائے اور نوکر بھاگ کے آئے تو مالک خوش ہو جاتا میں اس لیے بھاگا کہ تو خوش ہو وہ رب کہتا ہے میرے حبیب میں نے تجھے اتنا دینا ہے کہ تو خوش ہو جائے ان کو اللہ جو کام دے گا کوئی چھوٹا کام تو نہیں دے گا وہ ہمارے علاقے کا کمشنر جا کے گلیاں صاف تو نہیں کرتا نا اپنے سٹیٹس کا کام کرتا ہے نا تو میں نے تھوڑا سا اللہ کے نبی کی ذات کو صرف قرآن سے بتایا بھی صرف سے احادیث سے نہیں بتایا ہے یوں سمجھو کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر اور شیخ سعدی کی ایک رباعی ہے جو قیامت تک چلتی رہے گی بلغ العلا بکماله حسنت جمیع خصاله کشفت دجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلو علیہ وآلہ تین بند بنا لیے بلغ العلا بکماله وہاں پہنچے کہ جہاں کوئی پہنچ نہیں سکتا قاب قوسین کشفت دجا بجماله
اپنے چہرے کے نور سے کائنات روشن کر دی, کوئی اور کر نہیں سکتا. حسنت جمیع خصالہ, کس کس خصلت کو گنوں, عیب سے پاک ہستی. ایک خوبی بیان شروع کروں تو زندگی ختم ہو جائے. چوتھا مصرع لگ نہیں سکا, شیخ سعدی چوتھا مصرع لگ نہیں سکا, سارا دن سوچتے رہے نہیں لگا سکا. اے اے اے, رات کو اللہ کے نبی خان ساتھی کیا مسئلہ ہے, کہا رسول اللہ آپ کی شان میں کچھ کہا, روائی مکمل نہیں ہو رہی, تین بند ہو گئے چوتھا جڑ نہیں رہا. آپ نے کہا کیا کہا, کہا جی میں نے عرض کیا تھا, بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن الجمیع خصالہ. تو آپ نے کہا تو آگے کہو نا, صلوا علیہ وآلہ, صلوا علیہ وآلہ. تو پہلے اب آپ ان کو سوچو, ان کو جو کوئی کام ملے گا کوئی چھوٹا تو نہیں ملے گا, ہر آدمی کو جو کام ملتا ہے اس کی سٹیٹس کا ملتا ہے. تو اللہ نے اپنے بعد کسی کو چنا, انہوں رکوع چنگا لگتا ہے, قیام نہیں چنگا لگتا, تو اتنے تو چلو چھوڑ دو مجمے کو خراب نہ کرو, بڑھ کے بڑھ. یہ میں نے تھوڑا سا 15-20 منٹ آدھا گھنٹہ آپ کے سامنے اللہ کے حبیب کی شان بیان کی ہے, اب آپ اس کو ذہن میں رکھو, پھر سوچو کہ آپ نے زندگی کس کام میں کھپائی. تو وہ کیسا عظیم کام ہوگا جس کے لیے آپ کھپ گئے, پتھر کھا رہے ہیں برداشت, فاقے آ رہے ہیں برداشت. ایک رات آپ عائشہ کے ساتھ لیٹے ہوئے, کبھی یوں کروڑ بدل اور کبھی یوں کروڑ بدل, اور بار بار. پھر ایک دم آپ تھوڑا سا آگے ہوئے اور چار پائی کی لکڑی ہوتی جس کے اوپر دان ہوتا ہے, اس پر اپنے پیٹ کو یوں لگایا اور ایسے نیچے لٹک گیا. تو پیسہ اٹھ کے بیٹھ گئے, یا رسول اللہ کیوں ہوا؟ عائشہ بھوک بڑی لگی. کیا کام کر رہے تھے جس کی وجہ سے نہیں ہو رہا تھا؟ تو عائشہ رونے لگی, یا رسول اللہ اب اللہ سے کیوں نہیں مانگوں گا, اسی بھوک میں ملاقات کروں گا. ہاں ایسی حالت میں گئے کہ جس رات کی صبح آپ جا رہے تھے, آپ کے گھر میں ایک چھٹانک تیل نہیں تھا چراغ جلانے کے لیے. آج ہی دنیا روشن ہونے کے سامان پیدا کر دیے تھے اور اپنے گھر میں ایک چھٹانک تیل نہیں تھا کہ چراغ جلتا. اما عائشہ پڑوسن انصاری عورت سے تیل مانگ کے لائیں, طبیعت خراب ہے تیل دے دو. کیا اور کس مجبوری میں زندگی گزاری, کیا کرتے رہے ساری زندگی؟ یا ایہا المدثر, یہ کیا, قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر ولا تلن تستكثر ولربك فاصبر. 30 سال کی محنت ان چند لفظوں میں ہے, 30 سال کی محنت ان چند لفظوں میں ہے. اے میرے لاڈلے, اے کمبل میں لپٹ کر تو لفظی ترجمہ ہے, اے میرے لاڈلے نبی, اے میرے راج دلارے, اے ہے اٹھ جا تیرے سونے کے دن گئے. ہمیں کہا ولو انہم صبروا حتى تخرج عليهم, ولو انہم صبروا حتى تخرج عليهم لکان خیر لهم. میرے نبی کے دربار میں آؤ تو دستک مت دو, باہر بیٹھ کے انتظار کرو, جب نکلیں تو پھر ملاقات کرو. تو خود کیا کیا, اب تھک کے سوئے ہوئے تو جبریل آئے, خون
اللہ کے لاڈلے کم آپ کے سونے کے دن گئے آپ اٹھئے سونے سے اٹھایا سوتے اٹھایا کیا کریے اپنے رب کا تعارف کروائیے یہ آپ کو ذمہ داری سونپی جا رہی ہے اس لیے آپ نے پریشان ہو کر کہا خدیجہ میرا بستر لپیٹ دے تم قطع ایام النوم والراحہ میرے سکھ کے دن گئے میری نیند کے دن گئے میرے رب نے مجھے وہ ذمہ داری دی ہے کہ اب سکھ اور یہ مل نہیں سکتے لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں من ادعو ومن یستجیب کسے دعوت دوں کون سنے گا تو حضرت اما خدیجہ نے فرمایا انت اول من تدعو وانا اول من استجیب آپ دعوت دینے میں پہل کریں میں لبیک میں پہل کروں گی ساری زندگی 23 برس پھر آپ شخصیت دیکھیں شخصیت کا مقام دیکھیں یہ تو میں نے دنیا کا بتایا تھوڑا سا آخرت کا بتا دوں آپ نے کہا الی مفاتیح الجنت یوم القیامہ قیامت کا دن جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی انا قائدهم اذا وفدوا جب حشر کی طرف چلیں گے سب سے آگے تمہارا نبی ہوگا انا خطیبهم اذا انصتوا جب آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام نبیوں کی زبانیں بھی بند ہوں گی تو عام آدمی کیا بولے گا دیکھنا تمہارا نبی اس دن بولنے والا ہوگا انا شافعهم اذا حدثوا جب تمہیں بند دیا جائے گا تو مجھے دیکھنا میں تمہاری سفارش کرنے والا ہوں گا انا مبشرهم اذا ایسوا جب تمہیں جہنم میں جانا نظر آ رہا ہوگا تو میں آ کر تمہیں خوشخبریاں دوں گا نہیں نہیں تمہیں ساتھ لے کے جنت میں جاؤں گا یطوف علی الف خادم کانہم لؤلؤ مکنون ایک ہزار جنت کے غلام میرے گرد گھیرا بنا کے کھڑے ہوں گے عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا اپنے نبی کی شان دیکھنی ہو ایک ایک ریال جوڑتے ہو تو پاکستان میں ہندوستان میں بنگلہ دیش میں پلاٹ بناتے ہو زمینیں بناتے ہو گھر بناتے ہو ایک ایک سنت جوڑو گے تو جنت میں گھر بنیں گے ایک ریال کے پیچھے تو مجھے ایک ہمارے اپنے میاں چنو کا ایک آدمی کہنے لگا کہ میں نے 2 سال پیپسی نہیں پی ایک ایک ریال بچاتا رہا کہ ایک ایک ریال بچانے کے لیے 2 سال میں نے پیپسی نہیں پی ایک ریال کی آتی تھی 5 سال نائی سے بال نہیں کٹائے 5 ریال بچانے خود کاٹ لیتا تھا اور آج وہ میاں چنو کا سیٹ بنا ہوا ہے تو کیا میرے نبی کی سنت ایک ریال سے بھی سستی ہے تمہارے اندر ہم چلتا ہے ریال ایک ریال سے بھی سستی ہے جسے میرے رب نے حبیب بنایا حبیب ہر ادا کو پسند فرمایا میرے اللہ نے اپنے حبیب کو کہا اٹھ جا میرے حبیب میری تکبیر بول میری بڑائی بول یہ تیرا کام ہے سب کو چھوٹا کر دے اپنے اللہ کو بڑا کر دے سب کو حقیر کر دے اللہ کو عظیم کر دے سب کو لا کی تلوار سے کاٹ دے سب کو لا کی تلوار سے صفر بنا دے اور اپنے اللہ کی حیبت دلوں میں اتار دے کہ ایک ہی اللہ ہے زمین پر ایک ہی اللہ ہے آسمانوں پر ایک ہی اللہ ہے مشرق میں ایک ہی اللہ ہے مغرب میں ایک ہی اللہ ہے شمال میں ایک ہی اللہ ہے جنوب میں ایک ہی اللہ ہے خلا اور فضا کا مالک ایک ہی اللہ ہے عرش اور فرش کا مالک ایک ہی اللہ ہے صحرا اور دریا کا مالک ایک ہی اللہ ہے سمندر اور اس کی مچھلیوں کا مالک ایک ہی اللہ ہے پہاڑوں کا جنگلوں کا مالک ایک ہی اللہ ہے جاندار بے جان کا مالک ایک ہی اللہ ہے اندھیرے اور اجالے کا مالک ایک ہی اللہ ہے عزت اور ذلت کا مالک اللہم مالک الملک یہ بتا دو کسی کی بادشاہی نہیں ہے سب موت کے پنجے میں آنے والے ہیں ایک تیرا اللہ ہے جس کا زوال نہیں ہے جس کی بادشاہی ہے اور وہ شہنشاہ ہے تُلْقِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ جسے چاہے بادشاہی دے
وتنزع الملك ممن تشاء جس چاہے لے لے وتعز من تشاء جس چاہے عزت دے وتذل من تشاء جس چاہے ذلیل کرے انہیں بتا دے اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهِ تمہارا رب اللہ ہے کون الذي خلق السماوات والارض في سته ايام جتنے چھ دن میں زمین آسان بنا ثم استوى على العرش پھر عرش پہ استوا کیا اور کیا کرتا ہے یغشی اللیل النہار یطلبہ حفیفا رات کا نظام اللہ نے بنایا آگے پیچھے اللہ نے چلایا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامره چاند سورج ستاروں کو اللہ نے تابع کیا الم نخلقکم من ماء مہین الجميل کو گندے پانی سے اللہ نے بنایا عرب اور عجم کو گندے پانی سے اللہ نے بنایا والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء ماں کے پیٹ میں نقش نین نقش اللہ نے بنائے یہب لمن یشاء اناثا ماں کے پیٹ میں لڑک ایک پانی کو لڑکی میرے اللہ نے بنایا دوسرے پانی کو لڑکا میرے اللہ نے بنایا ویہب لمن یشاء الذکور میرا اللہ ہے جو ایک نطفے کے پر شکل بناتا ہے یصورکم تصویر بناتا ہے لڑکا بناتا ہے لڑکی بناتا ہے میرا اللہ ہے میرا اللہ ہے جو زمین کے فرش کو بچھانے والا ہے والارض فرشناها فنعم الماهدون آسمان کو اٹھایا والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون تو اللہ ہم سے سوال کرتا ہے انتم اشد خلقا ام السماء بڑا اکڑ کے چلتے ہو تم زیادہ مضبوط ہو گئے آسمان تم بڑے ہو کے آسمان تم بلند ہو کے آسمان تیرے رب نے آسمان سنبھال لیا تمہیں نہیں سنبھال سکتا خلقها کس نے بنایا اللہ نے انتم اشد خلقا ام السماء فریاد آسمان بناها بنایا بنایا کیسے بنایا سبع سماوات طباقا سات آسمان اوپر نیچے اور کیا کیا وجعل القمر فیهن نورا وجعل الشمس سراجا سورج چاند کا نظام بنایا پھر ایک دعویٰ سنو الم نجعل الارض مهادا قل لو جس نے زمین بچھائی ہو اللہ کے سوا والجبال اوتادا لو اللہ کے سوا جس نے پہاڑ لگائے ہوں وخلقناكم ازواجا ہے کوئی اللہ کے سوا جب مرد عورت کو بناتا ہو وجعلنا نومكم سباتا ہے کوئی اللہ کے سوا جو نیند لاتا ہو وجعلنا الليل لباسا ہے کوئی اللہ کے سوا جو اندھیرے لاتا ہو وجعلنا النهار معاشا ہے کوئی اللہ کے سوا جو دن کو روشن کرتا ہو وبنينا فوقكم سبعا شدادا ہے کوئی اللہ کے سوا جس نے سات آسمان بنائے ہوں وجعلنا فيها سراجا وهاجا ہے کوئی اللہ کے سوا جس نے سورج کو دہکایا ہو وانزلنا من المعصرات ماء فجاجا ہے کوئی اللہ کے سوا جو بادلوں سے پانی برساتا ہو انا سببنا الماء سبا ہے کوئی اللہ کے سوا جو قطرہ قطرہ کر کے زمین پہ اتارتا ہو ہے کوئی اللہ کے سوا ثم شققنا الارض شقا جو زمین کو پھاڑتا ہو ہے کوئی اللہ کے سوا فامتنا فيها حبا وعنبا جس میں سے پھل پھول غلے نکالتا ہو من خلق السماوات والارض لو جس نے اللہ کے سوا زمین آسمان بنائے ہوں ہے کوئی نہیں الہم مع اللہ اللہ سوال کر رہا ہے الہم مع اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا الہم مع اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا عقل کہتی ہے نہیں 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 اللہ کہتا بل ہم قوم یعدلون تم تو قطر میں ریال کے پیچھے بھاگ رہے ہو مجھے تو تم نے یاد ہی نہیں کیا الہم مع اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا نہیں نہیں بل اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر تو مجھے بھلا چکے ہیں الہم مع اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا نہیں نہیں قلیلاً ما تذکرون لیکن میں تو بہت تھوڑوں کو یاد آتا ہوں الہم مع اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا تعالی اللہ عما یشرکون تمہارے شرک سے بلند بالا بلند بالا الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور
الشكور العلي الحسيب الكبير الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم البديد المجيد البعث الشهيد الحق البكيل القوي المكين الحميد المعصي المبدي المعيد المحيي المميت الباجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقي العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والكرام المبسط الجامع الغني المغني المانئ الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يهاتم راء الله. امير حبيب آپ کا کیا کام ہے یہ نقش دلوں میں بٹھانا ہے. امیر حبیب آپ کا کیا کام ہے لوگوں کے دلوں میں لا الہ الا اللہ کو اتارنا ہے. لا الہ الا اللہ اندر جائے گا تو محمد رسول اللہ باہر آئے گا. سنو لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے محمد رسول اللہ چھپا نہیں سکتے. لا الہ الا اللہ دل میں جاتا ہے محمد رسول اللہ باہر نکلتا ہے. لا الہ الا اللہ جڑ ہے محمد رسول اللہ درخت ہے. لا الہ الا اللہ بیج ہے محمد رسول اللہ شجر ہے. لا الہ الا اللہ گٹھلی ہے محمد رسول اللہ تناور درخت ہے. لا الہ الا اللہ اکھڑ گیا تو محمد رسول اللہ جسم سے غائب ہوگا تجارت سے غائب ہوگا دکان سے غائب ہوگا دفتر سے غائب ہوگا. محمدی زندگی ختم کیسے ہوئی کہ اندر لا الہ الا اللہ کمزور پڑ گیا. لا الہ الا اللہ اندر محمد رسول اللہ باہر. لا الہ الا اللہ بتانا پڑتا ہے محمد رسول اللہ چھپانا پڑتا ہے. میں یہ حلیہ کیسے چھپاؤں کیسے چھپاؤں اس کو یہ مولوی کا حلیہ نہیں ہے یہ میرے حبیب کی نقل ہے. میں نے نقل ماری ہے نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے بولو نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اپنے نبی کی نقل اتار لو اللہ اتنا اندر سے نہیں دیکھے گا. جس کو اس نے اندر سے دیکھا وہ مر گیا وہ نہیں بچتا وہ کہاں بچے گا. نقل اتارو میرے اللہ کو ایک ہی ہستی پسند آئی اس کو پیار کیا ہے اسے حبیب کہا ہے اسے محمد اسے احمد اسے ماہی اسے حاشر اسے عاقب اسے فاطر اسے خاتم اسے ابوالقاسم اسے طلحہ اسے یاسین آئے ہے یہ نام دیے ہیں. لا الہ الا اللہ اندر محمد رسول اللہ باہر. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ محمد رسول اللہ ویزا پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا اور ویزے کے بغیر داخل نہیں ہو سکتے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ اللہ نے دے دیا پاسپورٹ اللہ نے دے دیا شکر کرو پاسپورٹ اللہ نے دے دیا ماں کی گود میں. میں تم سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں ویزا لگوا لو مرنے سے پہلے پہلے ورنہ پہلے ویزا پوچھا جائے گا تمہارے قطر ایئرپورٹ پر. میں کہا ویزا دکھاؤ میں نے کہا یہ لو ان کا جاؤ. ایسے ہی جنت کے دروازے پر پوچھا جائے گا ویزا کدھر ہے ویزا کدھر ہے. ابو نواس نے کہا تھا اشبحت اعدائی فصرت احبهم اذ کان حبی من کے حبی منہم. ایک عورت کے عشق میں شاعر کہہ رہا ہے تو میرے دشمن کے روپ میں آئی تو مجھے دشمن بھی پیارے لگنے لگ گئے. تو میرے دشمن کے روپ میں آئی تو مجھے دشمنوں سے پیار ہو گیا کہ مجھے انہیں تیرا عکس نظر آنے لگا. تو اللہ نے تو میرے حبیب کو سورج تو ڈوب جاتا ہے میرے نبی کا سورج نہیں ڈوبتا. چاند تو بڑھتا ہے ڈوبتا ہے میرے نبی کا چاند نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے نہ ڈوبتا ہے. سورج میں آگ ہے میرا نبی بے آگ ہے. چاند میں داغ ہے میرا نبی بے داغ ہے. یہ میرے نبی کی محنت ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا نقش بٹھانا میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے صدقے میں ارے یہ دولت مجھے مل گئی آپ کو مل گئی. میں آپ سے بات کر رہا تھا 124,000 نبیوں کو دعوت کا اللہ تعالیٰ نے سہرا باندھا انہیں دائی بنایا. تلوار کبھی کبھی اٹھی میرے نبی نے تلوار اٹھائی لیکن پتہ ہے کتنا نقصان کے ساتھ سارا عرب کلمہ پڑ گیا
صرف 259 صحابہ شہید ہوئے اور سارا عرب کلمہ پڑ گیا اور صرف 759 کافر قتل ہوئے اور سارا عرب مسلمان ہو گیا 1018 259 صحابہ 759 کافر اور اس قوم نے کلمہ پڑھا جنہیں بستر پہ مرنا آر تھا بنو اسد بنو امیہ کو آر دلا رہے ہیں واللہ ما مات احدهم ما مات احد منهم فی الزحف وہ بنو اسد فخر کر رہے ہیں اور بنو امیہ کو آر دلا رہے ہیں اللہ کی قسم آج تک بنو امیہ کا ایک آدمی میدان میں قتل نہیں ہوا سب بستروں پہ مرے ہیں وہ قوم تھی اور آپ کو ان کا انترا سبا معلقہ کا شاعر ہے انترا ان کا مزاج بتاتا ہوں کس مزاج والی قوم سے آپ کا پالا تھا اور کس طرح اتنے کم خون بہانے کے ساتھ آپ نے کلمہ زندہ کیا انترا سبا معلقہ یا رب فلا تجعل موتتی مذلتا لا تجعل حیاتی مذلتا یا رب فلا تجعل حیاتی مذلتا ولا موتتی بین النساء النوائعی اے میرے رب میری موت میری زندگی ذلت کی نہ گزرے اور میری موت عورتوں کے درمیان بستر پر نہ آئے ولیکن قتیلا یدرت الطیر حوله وتشرب غلبان الفلا من جوانحه میری موت ایسے آئے ارے سنو میری موت ایسے آئے کہ پرندے میری بوٹیاں نوچ رہے ہوں اور قوے میرا خون پی رہے ہوں میں ایسے مرنا چاہتا ہوں اس قوم سے ٹکر ہے اور 759 کا نقصان دے کے سب کو کلمے میں داخل کر دیا اور دو مثالیں اور دیتا ہوں ان شاء الله هذا دين علي اقضي اقضي على الكريم ان شاء الله دين للعرب علي دين اقضي ان شاء الله غلبت العجم فايش فعل الفضل للمتقدم میرے نبی صلح حدیبیہ میں موجود ہیں صلح حدیبیہ میں موجود ہیں اور کفار اور آپ کی صلح ہو رہی اور وہ کہہ رہے ہیں 10 سال جنگ نہیں ہوگی آپ نے کہا بالکل نہیں ہوگی میں تلوار خود نہیں اٹھانا چاہتا 10 سال ہم جنگ نہیں کریں گے اب دوسری شکل سامنے لاتا مکے میں ہیں اور قریش مطالبہ کر رہے ہیں جو چاہتے ہو لے لو اور دعوت چھوڑ دو جنگ چھوڑ دو 10 سال ٹھیک ہے میں کون سا تمہیں مار رہا ہے میں تمہیں جنت پہنچانا ہوں نہیں لڑیں گے 10 سال نہیں لڑیں گے بالکل ٹھیک ہے اور صحابہ لڑنے کے لیے تیار کر میں تھوڑا پہلے پچھلی صورت سمجھاؤں تاکہ آپ کو اس شرط کی اہمیت سامنے آئے آپ عمرے کے لیے تشریف لائے 1500 آدمی 1400 آدمی حدیبیہ کے مقام پر آ کر ٹھہر گئے قریش نے کہا کہ داخل نہیں ہونے دیں گے مکہ کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ عمرہ کرنے والوں کو داخلے سے روکا جا رہا ہے تو آپ نے پیغام بھجوایا کہ بھائی میں عمرے کے لیے آیا ہوں کوئی لڑنا نہیں ہے مجھے عمرہ کرنے تو اور صورت حال ایسی گم ہو گئی آپ نے حضرت عمر سے کہا عمر جا ان سے بات کر ان کا یا رسول اللہ میرا قبیلہ ہے کمزور میری حفاظت نہیں کر سکے گا مجھے ڈر ہے مجھے مار دیں گے آپ عثمان کو بھیجیں اس کا قبیلہ ہے طاقتور بنو امیہ وہ نہیں اس پہ حرف آنے دیں گے اتنی تپ گئی تھی صورت حال کہ عمر جیسے شاہ سوار کہہ رہے مجھے نہ بھیجے تاثر ایک فطری چیز ہے ہمارے پاس تبلیغ والے کہتے ہیں دائی متاثر نہیں ہوتا یہ بڑی ایسی فضول سی بات انسان ہو اور اثر نہ لیے کیسے ہو سکتا عمر جیسی ہستی کہہ رہا ہے مجھے نہ پھر
دوسرے علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ڈنڈا جی ڈنڈا پھینکو پھینکا سانپ بن گیا. موسیٰ علیہ السلام جو بھاگے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھے تو اللہ نے کہا پکڑ گا میں نہ پکڑوں باب میں نہیں پکڑ تاثر ہے بچن ہے. پھر اللہ نے کہا پکڑو پکڑا وہ ڈنڈا بن گیا. پھر کہا ہاتھ ڈالو ہاتھ ڈالا نکالو نکالو وہ روشن ہو گیا. پھر اللہ نے کہا دیکھا میری نشانی کہ جی کہ جا فرعون کو دعوت دے گا میں نہیں جاتا مجھے مار دے گا. تاثر کا انسانی کمزوری ہے اس سے انسان نکل نہیں سکتا. تو آپ نے عثمان سے کہا عثمان تو جا. عثمان گئے تو صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ عثمان تو جا کے عمرہ کریں گے ہم تو نہیں کریں گے. کہا مجھے امید ہے میرے بغیر عثمان نہیں کرے گا. تو بنو امیہ نے ان کا استقبال کیا کہا عثمان تو آ گیا ہے کر لے. کہا میرا نبی نہ کرے اور میں کروں یہ کیسے ہو سکتا. کسی نے خبر اڑا دی کہ عثمان شہید ہو کر دیے قریش نے شہید کر دیا. تو اس پر اللہ کے حبیب جلال میں آئے اور آپ نے درخت کے نیچے کی کر کے بیٹھ کر بیعت لی کہ ہم عثمان کے قتل کے لیے اٹھیں گے اور جب تک آخری خون کا قطرہ موجود ہے ہم ان سے لڑیں گے. تو سب نے ہاتھوں میں ہاتھ دیا اور جب سب کی بیعت ختم ہو گئی تو پھر آپ نے اپنا الٹا ہاتھ کیا کہ یہ میرا ہاتھ ہے اور یہ عثمان کا ہاتھ ہے. اب اور تپ گیا ماحول جوش آ گیا. ابرز ہے ید اللہ فوق ایدیہم تمہارے ہاتھوں کے اوپر اب تمہارے اللہ کا ہاتھ مطلب ہے اب تو چلے گی تلوار. سارا ذہن بنا دیا. صبح چلے تھے قریش کو پتا چلا کہ کام تپ گیا ہے وہ ڈر گئے کہ خون خرابا تو انہوں نے سہیل بن عمر کو بھیجا. اب اس ماحول میں یہ بات چلنے لگی ہے. پہلی بات چلی دس سال لڑائی نہیں ہوگی وہ ہم تو مار دیں گے یا مر جائیں گے اس کے بغیر جائیں گے نہیں پیچھے. اس ماحول میں یہ کہنا کہ ہم نہیں لڑیں گے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم سہل نے کہا کاٹو لکھو بسم کا اللہم آپ نے کہا علی کاٹ دو حضرت علی لکھ رہے کاٹ دو بسم کا اللہم دونوں نام اللہ کے کاٹ دی. هذا ما قضى عليه محمد رسول اللہ یہ وہ تحریر ہے عہد ہے جو محمد رسول اللہ کر رہے ہیں. سہیل نے کہا رسول اللہ کاٹو تم سے لڑتے اگر رسول اللہ مانتے محمد بن عبداللہ لکھو. تو ہم نے کہا علی مٹا دو. کہا یا رسول اللہ میں مٹاؤں آپ نے مٹانا تو مٹا دو. ہے قربان جاؤں والذی بعث فی الامیین رسولا منہم میں نے ایک نبی بھیجا جو لکھنا پڑھنا نہیں جانتا. تو آپ نے کہا کہاں لکھا ہوا ہے سامنے لکھا ہوا کہاں لکھا ہوا ہے تلے نے انگلی کہ یہ لکھا ہوا ہے تو آپ نے انگوٹھا رکھا اور یوں مٹایا. کہا محمد بن عبداللہ بھی ہوں محمد رسول اللہ بھی ہوں. کیا سکھایا ہے چھوٹی چھوٹی زدوں پہ لڑائی نہ کرنا. ایک بڑا سبق جا رہا ہے بڑا میسج جا رہا ہے کہ آج ہر جگہ جھگڑے لڑائیاں فساد نفرتیں چھوٹی چھوٹی باتیں کس میں کیا ہے محمد بن عبداللہ بھی محمد رسول اللہ بھی. ہمارا آدمی تمہارے پاس جائے گا تمہیں واپس کرنا ہوگا. آپ نے کہا کروں گا. پیچھے سے آواز آئی نہیں کریں گے. تحریکی ذہنوں کو سبق دیا جا رہا ہے. تحریکوں سے مثبت نتائج نہیں نکلے. مثبت نتائج ہمیشہ دعوت سے ہی نکلے ہیں. ایز اے عقیدت میں نہیں کہہ رہا ہوں زندگی کھپا کے کہہ رہا ہوں. تمہارا کوئی آدمی آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے. آنے کا ٹھیک ہے نہ کرو. انہوں نے کہا نامنظور یہ نہیں ہو سکتا. 10 سال جنگ نہیں کریں گے. اوف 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 مرا گئے جوش میں یا رسول اللہ ہم حق پر بھی ہیں کہ نہیں. ہاں بالکل. کہ پھر یہ ذلت کیوں ہے. کہ میں اللہ کا رسول ہوں مجھے ضائع نہیں کرے گا. ابو بکر کے پاس ابو بکر میں کیا ذلت. کہ اللہ کا رسول ہے اللہ انہیں ضائع نہیں کرے گا. اب یہ ڈولیا رخ آپ نے دیکھ لیا. 10 سال کے لیے تلوار رکھ دوں گا. آخری حد تک صلح کو قبول کیا. تمہارا آئے گا واپس کریں گے ہمارا جائے گا واپس نہ کرنا.
یہی قریش مکہ میں آپ سے کہہ رہے ہیں جو چاہتے ہو لے لو تبلیغ چھوڑ دو, جو چاہتے ہو لے لو تبلیغ چھوڑ دو, تلوار چھوڑ دو 10 سال حاضر, تبلیغ چھوڑ دو, کیا چاہتے ہو؟ ان کنت ترید بہیم ملکن ملکنا تعالی رؤوسنا, بادشاہ چاہتے ہو بادشاہ بنا دیں گے, ان کنت ترید بہی شرف لا نکتو امرن دونک, کچھ چودراہٹ چاہتے ہو تو تمہیں چودھری بنا دیں گے, ان کنت ترید بہی المال جمعنا لکا اموال قریش, تیرے لیے قریش کے خزانے جمع کر دیں گے, انما ان کان بک الباء, اگر تجھے عورتوں کی خواہش ہے, فاختر ای نساء قریش فلنزوج عشرا, قریش کی لڑکیاں تیرے سامنے کھڑا کر دیتے ہیں, جتنوں سے چاہو شادی کر لو. جواب, تبلیغ چھوڑ دو, جو چاہے کر لو تبلیغ چھوڑ دو. جواب, لو وضع الشمس یمینی والقمر یساری ما تركت هذا الامر حتى تنفرد سالفتي, میرے رب کی قسم اگر تم میرے ایک ہاتھ پہ سورج رکھو سیدھے اور الٹے ہاتھ پہ چاند رکھو, یعنی زمین آسمان کے خزانے مجھے دے دو اور کہہ دو محمد تبلیغ چھوڑ دے, تو میں کہوں گا گردن کٹے گی تبلیغ نہ چھوٹے گی. یہ وہ تبلیغ ہے جو ہم نے چھوڑی ہوئی ہے. دعوت نہیں چھوٹ سکتی جنگ, چونکہ جنگ میرا مقصود نہیں ہے. لقطع طرفا من الذين كفروا او يكبتهم فينقلبوا خائبين, تلوار اٹھانے کا مقصد کچھ کی گردن اڑانا, وہ سب کی نہیں, طرفا طرفا کچھ کی گردن اڑانا تاکہ باقیوں کو ہوش آ جائے کہ بھائی اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہے. طرف سب کو مارنا مقصود نہیں, جنت میں لے جانا مقصود ہے. حکم بن قیسان یمامہ کے سردار, آپ نے کہا حکم کلمہ پڑھتا نہیں پڑھتا, کہ پڑھ لے نہیں پڑھتا, ارے پڑھ لے نہیں پڑھتا. حضرت عمر کہنے کے یہ کبھی نہیں پڑھے گا یا رسول اللہ, عبادت دیں سر اڑاؤں جائے جہنم میں. پھر آپ نے کہا حکم پڑھ لے پڑھ لے, آخر اس نے کلمہ پڑھا. پھر آپ نے حضرت عمر کو یوں دیکھا کہ تیری مان تھا تو جہنم میں چلا جاتا. تلوار ضرورت کے لیے ہوتی ہے, مقصود نہیں ہے, مقصود تو جنت میں لے جانا ہے. تو میرے نبی نے کہا تبلیغ نہیں چھوڑ سکتا, جنگ چھوڑ سکتا ہوں تبلیغ نہیں چھوڑ سکتا. میں تو آیا جس میں تم فانذر وربک فکبر تدعو الی ربک انک علی ہدی مستقیم تدعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا. اللہ نے کیسے نبیوں کی تبلیغ سنائی؟ نماز پڑھنی ہو تو قرآن ہمیں صرف حکم دیتا ہے, طریقہ کہتا ہے شریعت سے پوچھو, میرے نبی سے پوچھو. روزہ رکھنا ہو تو حکم دیتا ہے طریقہ سنت حدیث سے, حج کرنا ہو تو حکم قرآن میں طریقہ حدیث میں, زکات دینی ہو حکم قرآن میں طریقہ حدیث میں, نکاح کرنا ہو حکم قرآن میں طریقہ حدیث میں, عمرہ کرنا ہو حکم قرآن میں طریقہ حدیث میں, تجارت کرنی ہو حکم قرآن میں طریقہ حدیث میں, حکومت کرنی ہو زراعت کرنی ہو حکم قرآن میں طریقہ حدیث میں, کبھی کرنی ہو تو سب کچھ قرآن میں موجود, ایک ایک شے کھول کے بیان کیا کہنا ہے, کیا دعوت ہے, کیا حکمت, ہر ہر شے. سورۃ یوسف علیہ السلام کا قصہ سنا کر پھر آخر میں کہا کل ہذہ سبیل, یہی وہ راستہ ہے. سورۃ یوسف کو جو اللہ نے احسن القصص کہا ہے, یوں چلتے ہیں یوسف اور میرے نبی کی زندگی ایسے چلتی ہے, ایسے ایسے ساتھ ساتھ جو کچھ میرے حبیب کے ساتھ ہوا. یوسف علیہ السلام کا قصہ سنا کے تسلی دی گئی, آپ کے ساتھ ہوا یوسف کے ساتھ, آپ کے ساتھ ہوا یوسف کے ساتھ بھی ہوا. ابھی گھڑی آگے چلی گئی, مجھے جہاز بھی پکڑنا ہے. یہ یوں چلتے ہیں کل آخر میں کہتا ہے کل اب تو کہہ ہذہ سبیلی, یہی میرا راستہ ہے. ادعو الی اللہ علی بصیرت,
میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں لیکن میں اکیلا نہیں یوسف اکیلے تھے میں اکیلا نہیں انا ومن اتبعنی میں اور میری امت مل کر یہ کام کریں جب ہم نے وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے شعب الرعاظم میں اللہ کا پیغام پہنچانا ہے کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی در بدر کبھی ان کے گھر رمیا شکی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہوں ورود سہرا جنوں کا ہم سفر ہوں میرا کوئی گھر نہیں ہے تم خیر امت میں اس کا ترجمہ کیا کرتا ہوں اللہ کہہ رہا شاباش ہے امت محمد شاباش تم بہترین امت لفظی ترجمہ تو یہ ہے لیکن جو شکل بن رہی ہے نا وہ ہے شاباش ہے امت محمد شاباش تم وہ کام کر رہے ہو جو کسی امت نے نہیں کیا کہ گھر بار جوڑ کے لوگوں کے پیچھے دھکے کھاتے پھر رہے ہو اچھا جنگ بند کر دی گئی 10 سال سخت شرطیں طے ہوئی اور سب صحابہ غمگین یہ کیا ہوا ہمارے ساتھ واپسی ہو رہی ہے اور قرآن اتر رہا انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تأخر ولیتم نعمته عليك ویہدیك صراطا مستقیما وینصرک اللہ نصرا عزیزا اے میرے حبیب مبارک ہو ہم نے آپ کو عالی شان فتح دے دی کیا فتح ہے عالی شان فتح کیا ہے کہ آپ کے لیے دعوت کا میدان ہموار کر دیا جس کام کے لیے آپ آئے تھے اس کی رکاوٹیں ہم نے ہٹا دی اب آپ دیکھیں گے لوگ کیسے کلمے میں آتے ہیں فتحنا لك فتحا مبینا اس کے ساتھ آیت جوڑو اذا جاء نصر اللہ والفتح الفتح سے کیا مراد ہے لوگوں کا کلمے میں داخل ہونا فتح مبین سے کیا مراد ہے صلح حدیبیہ کا نتیجہ کیا ہے کہ قبائل کے قبائل کلمہ پڑھنے والے بن گئے کہ رکاوٹ ختم ہو گئی دشمنیاں ختم ہو گئیں اگر دائی اور مدعو میں دشمنی ہو تو تبلیغ کہاں سے ہوگی ہمیں جو فرقہ واریت نے برباد کر دیا ایک دوسرے کو سلام بھی نہیں کرتے ایک دوسرے کو مسلمان نہیں سمجھتے ہم تو اوروں کو اسلام میں داخل کرنے آئے تھے فرقہ واریت نے ایک دوسرے کو اسلام سے نکالنا شروع کر دیا فتح مبین آپ نے کہا پھر کدھر ہے سفر میں ہمیشہ ابو بکر عمر ساتھ ساتھ ہوتے تھے دائیں بائیں اور جن حضرت عمر ایسے غمگین تھے پیچھے چل رہے تھے کوڑ چڑیا پیچھے چل رہے تھے تو ہم نے کہا پھر کدھر وہ پیچھے کو بلو ان کو بلائیں عمر سن میرا رب کہہ رہا ہے انا فتحنا لك فتحا مبینا ہم نے آپ کو فتح مبین حضرت عمر جیسی ہستی اتنا غم صدمہ کہ نہیں اللہ کی مراد سمجھے کہنے گئے اب فتح ہوگا یا رسول اللہ یہ فتح تو پھر شکست کسے کہتے ہیں اتنا غصہ چڑھا ہوا تھا سب کی یہی حالت یہ کیا فتح ہے کہ رکاوٹیں ختم دعوت کی فضا بنے گی قبائل کے قبائل اسلام میں داخل ہوں گے اور سورہ کا سارا عرب کلمہ پڑھتا چلا جائے گا اور یہی آپ کی فتح ہے اسی کے لیے آپ کو ہم نے بھیجا ہے کہ آپ لوگوں کو اسلام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور آپ کے دنیا میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اندھیروں سے نکالیں لوگوں کو اور ایمان کی روشنیوں میں لا کر کھڑا کر دیں مخلوق سے نکال کر اللہ سے ملا دیں دنیا سے نکال کر جنت کی راہیں بتا دیں گمراہی سے نکال کر ہدایت کی روشن راہوں پہ چلا دیں یہ آپ کا کام ہے انا فتحنا لك فتحا مبینا پھر کیا ہوا 2 سال کے بعد 10,000 کا لشکر لے کر آپ مکہ تشریف لے جا رہے ہیں اور فتح مبین یا تو 1400 یا 10,000 2 سال کے اندر اب پمٹ پمٹ کے کلمہ پڑھ گیا مدت ہوئی سیاد نے چھوڑا بھی تو کیا
خواب پرواز نہیں راہ چمن یاد نہیں ایک زمانہ ہوا تبلیغ کا کام چھوٹ گیا ہے پتہ ہی کوئی نہیں بھئی یہ بھی کوئی اس امت کے فرائض میں تھا یہ شعر مجھے امت پہ فٹ نظر آتا ہے شکاری نے گھونسلے سے ہی جا کے بچہ اٹھا لیا انڈے سے نکلا ہوا اور لا کے پنجرے میں ڈال دیا ایک کٹوری میں پانی ایک کٹوری میں دانا اوپر پنجرا جب بچہ پروان چڑھا تو اس نے دیکھا پنجرا تو اس نے کہا میرا یہی جہان ہے اور یہی میری پرواز کی کائنات ہے اور یہی میری انتہائی محنت ہے پانی اور دانا پانی اور دانا عرصہ گزر گیا شکاری نے پنجرا کھولا کہا بیٹا جا اپنے باغ چلا جا تو وہ معصومیت سے کہتا ہے تاب پرواز نہیں نہیں اڑ سکتا راہ چمن یاد نہیں پتہ بھی نہیں کس چمن کا پکڑا ہوا تو قطر کے پنجرے میں ڈالا شیطان نے قطر میں بیان ہو میں چلو پاکستان لے لو چاہے پاکستان کے پنجرے میں ڈالا اپنا ضلع لے لو ملتان کے پنجرے میں ڈالا اور زمیندار کے پنجرے میں ڈالا کپاس سب دکھا دی گندم دکھا دی چاول دکھا دیے بس وہی تیری پرواز ہے اور جب کبھی کسی نے آ کر بتایا او بھائی وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کر گسوں میں اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہ رسم شاہ بازی ارے بھائی تیری یہ فضا نہیں ہے وہ کہتا مجھے تو پتہ ہی کوئی نہیں میں تو بھول گیا ہوں بھول گیا ہوں ہم بھول گئے ہیں کہ عالم انسانیت کو روشن کر روشن تو اللہ کرے گا چراغ جلانا ہمارے ذمے ہے ہمارے ذمے تھا ذمے ہے ذمے رہے گا نماز معاف ہو سکتی ہے لیکن صرف 10% پڑھتے ہیں 90% نہیں پڑھتے سمت ختم نبوت کی وجہ سے سارے عالم کے انسانوں کو اللہ کا پیغام پہنچانا اللہ سے ملانا وہی تک محنت ہے جو انبیاء کو ساری کائنات سے میں سب سے اونچا کر دیتی ہے کہ لوگوں کے پیچھے پھرتے ہیں میں موسیٰ علیہ السلام کے ظرف پہ حیران آپ اتنا ہزاروں کا مجمع میری بات سنو میں بیان کر رہا ہوں صرف تم ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دو نا تو میرا بیان بند ہو جائے مولانا جمشید صاحب دم البرکات ان سے کئی کتابیں پڑھی تو ان کے سبق میں کبھی ادھر نظر پڑ جاتی تھی تو جس کو وہ دیکھ لیتے تھے اس کے کان پکڑا دیتے کہ تم نے ادھر کیوں دیکھا میری طرف متوجہ ہو میں تمہارے سامنے کتاب لے کر بیٹھا مولانا عبدالرحمان صاحب ذرا نرم تھے تو وہ کان نہیں پکڑاتے تھے سبق سے اٹھا دیتے تھے اب نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی 950 سال فَمَكَثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا اب مجمع ان کی بات کیسے سنتا تھا وَإِنِّي كُلَّمَا دَعُوتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ يَا اللَّهَ جب بھی میں نے بات کی تو وہ کیا کرتے تھے جعلوا اصابعهم في اذانهم کانوں میں انگلیاں دیتے اور کیا کرتے تھے واستغشوا ثيابهم واصروا واستكبروا استكبارا میرے آگے یوں بیٹھ جاتے تھے چہرے پہ کپڑا ڈال لیتے تھے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے کوئی کر سکتا ہے ایسے مجمع کے سامنے بات یا ایسے فرد کے سامنے بات ہے کسی میں ہمت قربان جو نوح علیہ السلام کے ذر پر 950 سال وہ یوں بیٹھے ہیں یوں بیٹھے ہیں کل چلے گئے اور پھر نوح علیہ السلام نے کیا کیا کہ یا اللہ جب انہوں نے یوں کیا تو میں نے کیا کیا ثم انی دعوتہم جہارا پھر میں زور سے بولا ثم انی اعلنت لہم پھر میں پکار پکار کے بولا تاکہ کان کے پردوں سے آواز ٹکرا کے رہے چاہے انگلیاں ہیں اذان تم سارا مجمع سن رہے ہو میں سنا رہا ہوں تم ادھر ادھر دیکھنا شروع کرو میں ویسے ہی اٹھ کے چلے جاؤں کیسے میرے نبی نے نبیوں کی کہانیاں سنائی تو بھائیو ایک بھول
کھلا ہوا سبق ہے لوٹ پیچھے کی طرف اے گردش ایام تو ہمیں اللہ نے اللہ کے نبی نے اپنی محنت میں شریک کیا انا ومن اتبعنی انا ومن اتبعنی میں اور میری امت ہم دونوں کا ساجھا پارٹنرشپ ہے پارٹنرشپ یا کسی عرب شیخ سے تمہاری پارٹنرشپ ہو جائے تم بڑے خوش ہو تو شیخ سے پارٹنرشپ پہ بڑے مزے ہو گئے انہوں نے کہا کہ میں تمہاری پارٹنرشپ کائنات کے سردار سے کرانے لگا ہوں اللہ کے بعد جس کی سرداری ہے جس کے ہاتھ میں جنت کی چابی ہوگی جن کے ہاتھ میں اللہ کا جھنڈا ہوگا جن کی شفاعت پر کل سرات پار ہوگا جن کی شفاعت پر جنت کا دروازہ کھلے گا جن کی شفاعت پر جنت میں جاؤ گے میں ان سے تمہاری پارٹنرشپ کرانا چاہتا ہوں انا ومن اتبعنی انا ومن اتبعنی میں اور میری امت ہم دونوں مل کر یہ کام کرتے ہیں آپ تو چلے گئے اللہ کی رحمت کے سائے میں 23 سال کے بعد سب سے تھوڑا زمانہ نبوت کا 23 سال میرے نبی کا اور کس کا اتنا کم زمان اور سب سے بڑا میدان محنت عالم سارے زمانے سارے انسان سارے جنات سارے بڑے اعظم سارے لہذا آپ نے کہا فلیبلغ الشاہد الغائب تو بھائیو لا الہ الا اللہ ہماری محنت لا الہ الا اللہ دم اظہار محمد رسول اللہ جسم پر گھر میں دفتر میں دکان میں کاروبار میں زندہ کرنا اپنی پہچان کروانا محمدی ہوں پہچان کروانا اس میں کہ لا الہ الا اللہ دکھانا پڑے گا کسی دلیل سے سجدہ کریں گے تو پتہ چلے گا لا الہ الا اللہ والا ہے محمد رسول اللہ کھل کے آئے گا جیسے سورج نکلتا ہے تو چھپ نہیں سکتا بادل بھی ہوں تو پتہ چلتا ہے سورج نکلا ہوا ہے اور سب ساری امت کو اللہ کے سامنے سجدے میں جھکانا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ بے نمازی کوئی نہ ہو میں اللہ کے نبی پر قربان جاؤں 50 نمازیں اللہ نے دی 50 کتنی دینی تھی 5 کتنی دی 50 کیوں 50 دی بتانے کے لیے کہ نماز بڑی عظیم چیز ہے اور آپ لے کے چل پڑے ایسی تسلیم اور رضا لے کے چل پڑے مجھے میں نے کہیں پڑھا نہیں لہذا میں دعوے سے نہیں کہتا لیکن مجھے ویسے خیال آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کھڑا کیا ہوگا کہ میرا حبیب 50 ہی لے کے جا رہا ہے کوئی نہیں پڑے گی اس کی امت اسے میرے پاس واپس بھیج مجھے لگتا ہے لوگ اپنی موسیٰ علیہ السلام اپنی طاقت سے غالباً نہیں کھڑے ہوئے اللہ کی طرف سے اشارہ ہوا ایک طرف میرے حبیب کی تسلیم اور رضا ہے ٹھیک ہے میرے رب 50 لے لیتا ہوں واہ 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 نہیں کہا کہاں پڑھیں گے 24 گھنٹے دن کے 50 نمازیں ہر 25 منٹ کے بعد نماز کیسے پڑھیں گے یا اللہ اچھا میرے اللہ میں لے جاتا ہوں یہی تو میرا کام ہے کہ میں لوگوں کو سجدے میں جھکاؤں تو اللہ نے کہا موسیٰ علیہ السلام دیکھو بھائی میں پکے یقین سے نہیں کہہ رہا ہوں اپنے وجدان سے کہہ رہا ہوں جو کہ پڑھا ہوا نہیں جو چیز پڑھی نہ ہو اس پر دعویٰ نہیں ہو سکتا آگے موسیٰ علیہ السلام یا رسول اللہ ملاقات کیسے رہی کہا الحمدللہ 50 نمازیں تو 50 توبہ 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 واپس جائیں کون پڑے گا 50 واپس جائیں واپس اللہ تعالیٰ نے 45 نہیں کاٹی 5 کیا حکمت تھی نماز کی عظمت بٹھانے کے لیے نماز کی حیبت بٹھانے کی ڈنڈے سے نماز کون پڑھائے گا اندر ہوگی تو پڑھے گا میں مدینے میں تھا ایک نوجوان آ گیا میرے سامنے زارو قطار رونا شروع کر دیا تو میری بخشش ہو سکتی ہے تو 10 سال سے مدینے میں ہوں بغیر وضو کے نمازیں پڑھی تو حکومت نے پڑھائی ہے پھر تیرا ایک ڈانس سنا 61 میں اس کے بعد میری آنکھیں کھلی اور میں نے توبہ کی تو مجھے تمہاری تلاش تھی کہ تمہاری بات سن کر مجھے اللہ نے توبہ کی توفیق دی تو میں تمہیں ڈھونڈ رہا تھا تو میری بخشش ہو جائے گی میں تمہیں اللہ شرک معاف کر رہتا ہے یہ تو اس سے چھوٹا گناہ ہے تو اندر میں عظمت پیدا کی جا رہی کہ نماز بڑی اعلیٰ چیز ہے 45 میرے حبیب 45 جی میرے اللہ 45 واپس پھر اشارہ موسیٰ علیہ السلام کتنی یا رسول اللہ 45 نہیں واپس جائیں واپس جائیں کوئی نہیں پڑھیں گے پھر واپس سواری ہے چھوٹے آسمان سے سدرۃ المنتہا ٹکا ٹک سفر بہت ہے لیکن بہرحال وہ تو سیکنڈ میں تیر رہا تھا لیکن سفر کو دیکھو کتنا ہے یا اللہ تھوڑی اور کم ہو جائیں اچھا میرے حبیب 5 اور کم کر دیتے ہیں 40 یہ کہانی کیوں بنائی ایک ہی دفعہ 5 کیوں نہ دے
اور پھر گھٹانا ہے تو پانچ پانچ کیوں گھٹا رہے ہیں؟ اے نماز کی طاقت بٹھانے کی، نماز کی عظمت بٹھانے کی، کہ ہر آدمی اندر سے اٹھے، حی علی الصلاہ، کھینچے اسے، کھینچے جسے بھوکا روٹی کو بھاگتا ہے، نماز نماز. اور حی آہا، میرے رب نے اتنے پیار سے بلایا ہے، کیوں نماز کے لیے نہیں؟ تو مرحبا میرے بندو، آؤ، تمہارا رب تمہارا انتظار میں. نماز اللہ کی ملاقات ہے. پھر واپس 40، پھر واپس 35، پھر واپس 30، پھر واپس 25، پھر واپس 20، پھر واپس 15، پھر واپس 10، پھر واپس. یا رسول اللہ کتنی 10 کبھی یا رسول اللہ واپس جائے، پھر واپس ہوئی، پھر اچھا میرے حبیب 5، پھر واپس ہوئی. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ کتنی؟ پانچ کرنی پڑے نہیں واپس مجھے شرم آتی، اب نہیں جاؤں گا. کیوں؟ پانچ پانچ کم ہو رہی ہیں، پانچ پانچ. تو ڈر ہے کہ اب گیا تو پانچ چلے گی تو پھر میری امت کا کیا بنے گا؟ نہیں میں نہیں، اب واپس جاتا. یا رسول اللہ مہربانی کریں واپس جائیں، میری امت پہ دو نمازیں فرض تھیں، انہوں نے کوئی نہ پڑھی. بنی اسرائیل کا دو نمازیں تھیں، فجر کی دو رکعت، عصر کی دو رکعت، بس. وہ لوگ جماعت کا اہتمام نہیں، اور ہمارے پاس کبھی میں نہیں جاؤں گا. کہ رسول اللہ نہیں پڑھیں، اب پنجابیوں کا کوئی نہیں پڑھیں، پٹھان نماز جو تھی پھیر کے رکھ دیں. پٹھان نماز تو پڑھتے ہیں پر نماز پر وہ خنجر چلاتے ہیں کہ ایسے بکرا کیا ذبح ہونا جیسے نماز ذبح کرتے ہیں. وہ پٹھان میرے کو، میں نے کہا اللہ اکبر سبحانک اللہ وبحمدک، اتنے میں وہ رکوع میں جا چکا ہوں، نماز چھوڑتے ہی نہیں. پنجابی سے اچھے ہیں تو چھوڑتے تو نہیں نہ، پڑھتے تو ہیں نا، حاضری تو لگواتے. ہمارے پنجابی تو اللہ کے بندے پڑھتے ہی. کہ نہیں میں واپس نہیں جاؤں گا. تو جب آپ چلے تو پیچھے سے اللہ کی آواز ہے، میرے حبیب میں اپنی پہلی بات پڑھوں، پڑھنے کو پانچ، لکھوں گا 50، میں 50 سے لکھوں گا، ہر نماز 10 لکھوں گا، ہر نماز 10 لکھوں گا. سخی کے منہ سے جو بول نکل گیا سو نکل گیا. ایک دفعہ دو نوجوان، ایک بنو امیہ کا تھا، ایک بنو ہاشم کا. بنو امیہ والے نے کہا کہ ہم زیادہ سخی ہیں، بنو ہاشم والے نے کہا ہم زیادہ عبد البیت، کہا ہم زیادہ سخی ہیں، بنو امیہ والے نے کہا ہم زیادہ سخی ہیں، کہ چلو امتحان لیتے ہیں. تو بنو امیہ کا نوجوان گیا اپنے سرداروں کے پاس کہ جی میں قرض دار ہو گیا ہوں، میری کچھ مدد فرمائیں. تو ایک نے 10,000 دیا، دوسرے نے 10,000 دیا، تیسرے نے 10,000 دیا، 10 آدمیوں کے پاس گیا، انہوں نے 10,000 دیا، 1,00,000. تو جو آل البیت کے تھے وہ گئے عبداللہ بن عباس کے پاس، انہوں نے 1,00,000 دیا. پھر گئے عبداللہ بن جعفر کے پاس، انہوں نے 1,00,000 دیا. پھر گئے وہ عبیداللہ بن عباس کے پاس، انہوں نے 1,00,000 دیا. پھر دونوں کٹھے ہوئے تھے، کہنے لگے میں تو 3,00,000، ان کا میں 1,00,000. قبر کے وہ اہل بیت ہی سخی ہیں، ہم سخی نہیں ہیں، کچرے واپس کریں. تو بنو امیہ والا گیا کہ ہم تو یہ دیکھ رہے تھے، تو ہم نے ضرورت نہیں تھی، تو آپ یہ واپس لیں. تو ٹھیک دے دو دے دو، سب نے واپس لے لیے. جب یہ بنو ہاشم کا نوجوان گیا عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن جعفر، تو انہوں نے فرمایا کہ اہل بیت کے گھر سے جب کوئی چیز نکل جاتی ہے تو بس وہ تقسیم ہوتی ہے، واپس نہیں آتی. سخی کے گھر سے نکلی چیز واپس نہیں آتی. اللہ تو سخیوں کا سخی ہے، سخیوں کا سخی ہے. 50. تو بھائیو نماز کی محنت، مسئلے چھوٹی پڑ جائیں. کربلا قائم ہے، ظلم و ستم کی آخری کہانی اور مظلومیت کی آخری کہانی، اور کائنات کے افضل ترین ہستیاں اہل البیت، جن کے قدموں پہ تلواریں چل رہی ہیں. اور نماز کا وقت داخل ہوا، حضرت حسین نے فرمایا شمر، اپنے سردار ایک زہر سے کہا کہ شمر سے کہو تھوڑی دیر کے لیے جنگ رو کے مجھے نماز پڑھنے. نہ پڑھتے تو کیا تھا، جنت تو تھی. تو انہوں نے آگے گھوڑا بڑھا کے کہا نماز پڑھنے دو، تھوڑی دیر کے رک جاؤ. نہیں رکیں گے، انہوں نے واپس انہوں نے آ کر کہا جی وہ کہتے ہم نہیں رکیں گے. اچھا پھر نماز تو نہیں چھوڑ سکتے،
اللہ کی قسم اگر یہ چھوڑ دیتے تو ان کی ذات پر کوئی فرق نہیں پڑنا تھا، لیکن آگے پیغام ادھورا ہو جاتا اور امت کو پیغام دینا تھا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے. سستی ہے پڑی نہیں جاتی، ڈیوٹی ہے پڑی نہیں جاتی، جاب ہے پڑی. ابھی سارا یورپ پھر کہہ رہا ہوں جی جاب ہے پڑی نہیں جاتی، جاب ہے پڑی نہیں جاتی. تو اہل البیت نے پیغام دیا کہ نہیں، یہ خون و خون ہو کر بھی پڑی جاتی ہے. تو آدھوں کو نماز پڑھنے کا حکم دیا، آدھوں نے جنگ کی، پھر دوسرے آدھوں کو جنگ کا حکم دیا، اور پھر انہیں نماز پڑھو، اثر سے پہلے سب اللہ کے پاس پہنچ گئے. مذہبی کی محنت ہے کہ ماتھا روشن ہو جائے محراب کے ساتھ. میرے بھائیو، جو اسلامی معاشرہ بنے گا، اسلامی معاشرہ وہ بنے گا میرے نبی والے اخلاق کے ساتھ. اس کی ہم زندگی گزری، تبلیغ میں بھی، پڑھنے پڑھانے میں بھی، اخلاق سے مشکل چیپٹر نہیں پڑھا، نہ اس سے مشکل کوئی سبق دیکھا، نہ اس سے مشکل کوئی گھاٹی دیکھی، نہ اس سے صبر آزما کوئی عمل دیکھا. بہت مشکل کام ہے، لیکن معاشرہ اسی سے بنتا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ روح ہے، اور عبادات یہ جسم ہیں، اور اچھے اخلاق یہ لباس ہے. لباس کے بغیر آدمی کسی جگہ کا نہیں سوائے بیت الخلاء، ایسے ہی اخلاق کے بغیر آدمی کسی جگہ کا نہیں ہے. ہماری زیب و زینت، ہماری روح لا الہ الا محمد رسول اللہ ہے، ہمارا جسم عبادات ہیں، جسم مکمل، روح مکمل، لباس کوئی نہیں. لباس کے بغیر اس کو باہر کیسے لائیں؟ تو اسے جوڑا پہناؤ اخلاق والا، اسے لباس پہناؤ اخلاق والا، پھر آپ دیکھو لوگوں کا دل کیسے کھچتا ہے. میرے نبی نے ہر چیز عالی شان کی ہے، بندگی بھی، دعوت بھی، ذکر بھی، تلاوت بھی، دعا بھی، تہجد بھی، ہر چیز میں عالی شان ہے، لیکن اللہ نے آپ کی جو تعریف کی ہے وہ اخلاق کی ہے. انک لعلی خلق عظیم. اے میرے حبیب، آپ کے اخلاق کے کیا کہیں؟ میرے نبی نے لمبی نماز پڑھی، اللہ نے روک دیا، کہا میرے حبیب اتنی لمبی نماز نہ پڑھ. ما انزلنا علیک القرآن لتشقى. میرے نبی نے تبلیغ میں زیادہ زور دکھایا، اللہ نے روک دیا. فلا تذهب نفسك علیہم حسرات. میرے حبیب اتنا غم نہ کر کے خود ہی جان سے چلا جائے. میرے نبی نے مال سارا لگا تو اللہ نے روک دیا. ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا. سارا خرچ نہ کر، کچھ سنبھال بھی صحیح. پھر میرے نبی نے اخلاق زندہ کیے. دعوت میں آگے بڑھے تو اللہ نے اعتدال کا حکم دیا، نماز میں آگے بڑھے تو اللہ نے اعتدال کا حکم دیا، خرچ میں آگے بڑھے تو اللہ نے اعتدال کا حکم دیا، اخلاق میں آگے بڑھے تو اللہ نے شاباش دی. کہ انک لعلی خلق عظیم. میرے حبیب، آپ کے اخلاق بڑے عالی شان ہیں. اور اللہ نے اپنے نبی پر احسان جتلائے. الم یجدک یتیما فآوى ووجدک ضالا فهدى ووجدک عائلا فأغنى. یہ اللہ اپنے نبی پر احسان جتلا رہا ہے. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. یہ اللہ احسان جتلا رہا ہے. انا اعطيناك الكوثر. یہ اللہ تعالی احسان جتلا رہا ہے. سب سے بڑا کر کے جو احسان جتلایا ہے، سب سے بڑا کر کے جو احسان بتایا ہے، وہ اللہ نے آپ کے اخلاق کا بتایا ہے اور آپ کی نرم مزاجی کا بتایا ہے. فبما، یہ مجھے دیکھو، یہ میں ان دونوں بازوؤں کو اگر مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب پھیلا دوں تو بھی لفظ ماں کی وسعت کو میں سمیٹ نہیں سکتا. ماں، اس لیے میں ماں کا ترجمہ یوں کرتا ہوں. فبما، مشرق مغرب شمال جنوب میں پھیلا دوں سارے بازو تو ماں کا لفظ اس سے بھی آگے نکل جاتا ہے. میرا رب فرما رہا ہے، میرے حبیب، میری بہت بڑی رحمت آپ پر ہوئی اور آپ نرم مزاج ہو گئے، نرم ہو گئے. کوئی کارواں سے ٹوٹا، کوئی بدگماں حرم سے کہ امیر کارواں میں نہیں خوب دل نوازی. پھر اللہ نے کہا، اے میرے حبیب، مثلا اگر آپ لو کنت فظاً، اگر آپ کی زبان سخت ہوتی، غلیظ القلب، آپ کے مزاج میں شدت ہوتی، آپ قاب قوسین ہیں،
آپ مقام محمود والے ہیں، آپ جنت کی چابی والے ہیں، آپ آخری نبی ہیں، آپ حبیب اللہ ہیں، نبی اللہ ہیں، رسول اللہ ہیں، اور آپ کے صحابہ جنتی ہیں، لیکن اگر آپ کی زبان کے بول میں تانا ہوتا، تنگ ہوتا، سختی ہوتی، مزاج میں شدت ہوتی، لنفضوا من حولک، آپ کے ساتھی آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے. تو میں ایک گھر کا سربراہ ہوں، میری بیوی سے سختی ہو، میں باپ ہوں، میری اولاد سے سختی ہو، میں بھائی ہوں، میری بھائی سے سختی ہو، میں مسجد میں ایک کام کرنے والا ساتھی ہوں، میرے اپنے ساتھیوں سے سختی ہو، میں ایک مسجد کا ذمہ دار ہوں، میرے اپنے ساتھیوں سے سختی ہو، میں ایک دفتر میں باس ہوں، میری ماتحتوں سے سختی ہو، میں تاجر ہوں، میرے ملازم ہیں، میری ملازموں سے سختی ہو. تو جہاں جہاں اس کو دیکھتے جاؤ گے تم دیکھو گے کہ اگر شدت ہوگی تو نفرت کے سوا کچھ نہ پاؤ گے. اپنی زبان کا بول میٹھا کرو، اپنے اخلاق اچھے کرو، اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنی اولاد کے ساتھ. اگر بہت سے لوگ تو یہاں اکیلے رہتے ہیں، کچھ فیملیوں کے ساتھ آتے ہیں، فیملیوں کے ساتھ ہو، ماں باپ کے ساتھ سلوک ہو، بیوی کے ساتھ سلوک ہو، بچوں کے ساتھ سلوک ہو. ہدایت اللہ دیتا ہے، شدت نہ کرو، سختی نہ کرو. میرے نبی سے بڑھ کر کون ہوگا؟ غم والا، فکر والا، صدمے والا، درد والا. لیکن آپ اپنے گھر میں کیسے تھے؟ ماں باپ کے ساتھ، ماں باپ تو دیکھے نہیں، باپ دیکھا نہیں، پانچ چھ سال کی عمر میں اللہ نے اٹھا لی. لیکن میرے نبی نے کہا کاش میری ماں ہوتی تو میں اس کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کے مصلی پہ ہوتا اور سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں کہتی بیٹا محمد، تو میں اس کے لیے نماز توڑ دیتا. ایک صحابی سے فرمایا کہ نفل نماز میں ہو اور تیری ماں تجھے بلائے نماز توڑ دینا، نفل نماز میں ہو تیری ماں تجھے بلائے نماز توڑ دینا. آپ نے فرمایا عمر علی، تمہارے زمانے میں ایک آدمی آئے گا، اس کا نام ہوگا اویس، قبیلہ ہوگا عامر، شاہ ہوگی، کرن رنگ ہوگا، کالا قد ہوگا، درمیانہ کمر پہ ہوگا، سفید داغ. جب وہ آئے تو تم دونوں نے اس سے دعا کروانی ہے، عمر علی اویس سے دعا کروانی. ساری دنیا کے تابعین ایک صحابی کے برابر ہو سکتے ہیں؟ پھر عمر علی ہوں کیوں؟ اب وہ پیغام دینا ہے کہ میرے نبی دیکھ رہے ہیں کہ میری امت ماؤں کے ساتھ کیا کرے گی. اس لیے میرے نبی سے جب پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، کہا اللہ کو پتا. کوئی نشانی؟ کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا آ جائے گی، جب ماؤں سے بدتمیزی کی جائے گی تو قیامت آ جائے گی. اس لیے میرے نبی نے کہا کاش میری ماں ہوتی. دعا کروانی کس لیے؟ اس لیے کہ اویس نے اپنی ماں کی خدمت کر کے اللہ کو ایسے راضی کیا ہے جب ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ اس کے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتا. اللہ اس کے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتا. تو حضرت عمر نے ان کو ڈھونڈا، علی نے عرفات میں نماز پڑھ رہے تھے، دونوں جا کے پاس بیٹھ گئے، انہوں نے محسوس کہ کوئی آ گیا، نماز مختصر کی، ہاتھ پہ کئی دفعہ آئے. حضرت عمر نے پوچھا کون ہو؟ مزدور. نام کیا ہے؟ اللہ کا بندہ. حضرت عمر نے کہا اللہ کا بندہ تو میں بھی ہوں. میں پوچھ رہا ہوں تیری ماں نے تیرا نام کیا رکھا ہے؟ کہا آپ تو میرا ایکس رے کر رہے ہو، یہ آج کا پرنا کر رہا ہوں، آپ تو میرا انٹرویو لے رہے ہو، تو وہ تو پہلی دفعہ حج پہ ہے، تو انہوں نے کسی کو نہیں دیکھا. تو حضرت علی نے کہا یہ امیر المومنین ہے عمر، میں ہوں عمر علی بن ابی طالب. پھر اسے ہل گئے، کہنے لگے میں مخیشہ تھا، میں فرشہ تھا، میں نے پہچانا نہیں. حضرت عمر نے کہا ہاتھ اٹھا ہمارے لیے دعا کر. کبھی دعا کروں؟ کہاں، اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ ہم دونوں نے تم سے دعا کرانی ہے. اس نے ماں کا مقام بتایا ہے، گھر کی الفت بتائی ہے. آپ نے فرمایا بہترین مسلمان ہو جو بیوی سے اچھا سلوک کر. آپ گھر میں آتے ہیں کہتے این اللقا، این اللقا، تو میرے شرارتی بچے کدھر ہیں؟ سارے عالم کا فکر ہے، میرے شرارتی بچے کدھر ہیں؟ حسن حسین. تو فاطمہ حضرت ان کا، حضرت فاطمہ ان کو بھیجتی، وہ دوڑ دوڑے آتے، آپ ان کے لیے ایسے گھوڑا بنا کہتے آؤ بچے میری کمر پہ چڑھ جاؤ. کمر پہ چڑھا کے کمرے میں چکر لگاتے، پھر ان پوچھتے تمہارا گھوڑا کیسا ہے، تمہارا اونٹ کیسا ہے. اور سارے عالم کا فکر ہے، یہ زندگی سمجھانے کے لیے ہے. قطار میں کھڑا کرتا ہے عبداللہ بن عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن جعفر، محمد بن جعفر، عام بن جعفر، ان سب کو قطار میں کھڑا کرتے.
کہتے ہیں آؤ بھائی جو مجھے پہلے ہاتھ لگائے گا انعام پائے گا. تو سارے دوڑ کے آتے ہو, کوئی سر پہ چڑھتا, کوئی گود میں گرتا, کوئی ادھر سے گھستا, کوئی ادھر سے گھستا. یہ سارے عالم کے نبی ہیں, گھر کی زندگی بتا رہے. حسن حسین کی کشتی کروا رہے, کشتی, شاباش شاباش, اور زیادہ شاباش حسین کو دے رہے ہیں, شاباش شاباش. بس فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ اب حسین کو شاباش دے رہے ہیں, حسن کو نہیں دے رہے. کہنے کہ جبریل میرے پاس کھڑا, حسین کو شاباش دے رہے, میں بھی اسی کو شاباش دے رہے. ضحاکن بسامن, حضرت فاطمہ کو لقمے بنا کے کھلا رہے ہیں. اپنے بچوں کی تعریف کرو, طنز نہ کرو. اپنی بیوی کی تعریف کرو, طنز نہ کرو. طنز کرنے والے, حبت کرنے والے برباد ہو گئے. اظہار محبت ضروری ہے بھائی کے ساتھ, اولاد کے ساتھ, بیوی کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ. اظہار محبت ضروری ہے. غیب کا علم اللہ جانتا ہے, اور تکلف ہونا چاہیے, تب جا کر محبت قائم ہوتی ہے. رقص کر رہے تھے, رقص مسجد میں, حبشی حبشی خنجروں کے ساتھ. ہر عائشہ کے کان میں آواز پڑی کہ یا رسول اللہ میں نے دیکھنا ہے, میں نے دیکھنا ہے. لا یعنی حرام ہے اسلام میں. کیا کہتے ہیں, چپ چھوڑ رہا, دیکھ مٹ رہا ہے تجھے, کھیل دیکھنے کا سوچ. وہ ہم ایک جگہ پھر مشورہ لمبا ہو گیا, میں سر درد کا مریض ہوں, زیادہ دیر وہ میلا خالیت در شروع ہو جاتا, مجھے آثار نظر آنے لگے. تو میں نے اپنے حضرت جی میں کھانا کھا لوں, ادھر دین مٹ رہا ہے تمہیں کھانا کھانے کی چیز یہی ہے. میں نے کہا اچھا جی, اگر میرے کھانا نہ کھانے سے دین زندہ ہو تو تب بیٹھ. اس قسم کے لغویات اور غلو, آپ نے کہا آؤ آؤ, آپ کھڑے ہو گئے دروازے میں, کھڑے ہو گئے. اور عائشہ کو سر یہاں رکھ لیا اور اتنا کھڑے رہے کہ آپ تھک گئے. پھر کبھی آپ ایک پاؤں کے اوپر ہوتے, پھر دوسرے پاؤں پر ہوتے. تو میں کہا عائشہ بس کریں, کہیں ابھی میرا دل نہیں بھرا کچھ. پھر وہ یوں ہوتے, پھر یوں ہوتے, پھر یوں ہوتے, پھر یوں ہوتے. اتنے میں حضرت عمر آ گئے. تو انہوں نے دیکھا تو انہوں نے حبشوں کو ڈانٹا. تو انہوں نے کہا عمر پیچھے کھیلنے دو, کھیلنے پیچھے کھیلنے, کھیلتے رہے. اب دکھا کر جب حضرت عائشہ نے کہا بس, اور میں نے کہ سنو ایک اور بات, اے رسول اللہ میں نے منت مانی آپ کے سامنے ڈھول بجاؤں. پیسہ کرو تم فضائل صدقات, پڑ پڑ تمہارے دماغ خشک ہو گئے. اگر یا رسول اللہ میرا جی چاہتا میں آپ کے سامنے ڈھول بجاؤں, کا بجا لے ڈن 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 شروع شروع. اتنے میں حضرت عمر آئے, تم کو دیکھا تو جلدی سے ڈھول نیچے رکھ کے اوپر بیٹھ گئے. تو اللہ کے نبی ہنس پڑے. تو آپ نے کہا عمر جہاں آتا ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا. کیا شفقت ہے میرے نبی کی. یہ سارے حیاتی صحابہ کی جلد ثانی میں یہ سارے واقعات لکھے ہوئے ہیں. آسمان سے نہیں بتا رہا ہوں. محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا تبلیغ والوں کے لیے سب کچھ لکھ دیا ہے, سارا اس کے اندر موجود ہے. یہ گھر کی زندگی چونکہ عام طور پر نہیں بتائی جاتی, میں اس کو بتاتا ہوں کہ زندگیاں ویران ہو چکی ہیں, محبت نہیں, الفت, اظہار نہیں. تو بیویوں کے ساتھ شدت ہے, سختی ہے. پچھلے رمضان میں نے مری میں گزارا, طبیعت ٹھیک نہیں تھی, تو سارا رمضان وہیں گزارا. تو اثر کے بعد میں کوئی 20-25 منٹ بات کرتا تھا, تو میں نے کچھ دن معاشرت پر بات کی. تو امام مسجد بٹگرام کے تھے, ان کی بیوی آ گئی میری بیگم کے پاس کہ میں مولانا کا شکریہ ادا کرنے آئی ہوں کہ یہ پہلا ہفتہ ہے میرے خامد نے مجھے مارا نہیں. میں میری ہر دوسرے دن پٹائی ہوتی تھی. تو پھر وہ امام صاحب خود کہنے لگے کہ مولانا یہ باتیں تو کبھی نہیں سنی تھی, آپ سے ہی سنی ہیں زندگی میں, ہم نے تو کبھی کسی سے نہیں سنی تھی. تو بھائیو اپنے محبوب کی معاشرت کو زندہ کرنا یہ تبلیغ کا چوتھا نمبر ہے. بازار کا اخلاق سچائی ہے, بازار کے اخلاق سچائی ہے,
بازار کے اخلاق دیانت ہے. یہاں آپ لوگ رہتے ہو یہ عرب قوم ہیں عرب قبائل ہیں ان کی عزت قدر یہ تمہارے اخلاق کا حصہ ہے. اگر کوئی ان میں سے شدت سختی کر جائے تو برگزر کرنا یہ آپ کے اخلاق کا حصہ ہے. ان کے کام میں بددیانتی سے بچنا یہ آپ کے ایمان کا حصہ ہے. جو آپ کو ڈیوٹی لگی ہے اس کو دیانتداری سے ادا کرنا یہ آپ کے ایمان کا حصہ ہے. میں ابھی یورپ سے ہو کے آ رہا ہوں, شکر کرو تم ایمان والوں کے دیش میں. وہ ہر گھر میں ماتم ہے, بیٹی بھاگ گئی, بیٹا بھاگ گیا, بچی نکل گئی, بچہ نکل گیا. تم ایک عرب سرزمین پر ہو, چاروں طرف سے اذان سنتے ہو, چاروں طرف سے ایمان کی فضا دیکھتے ہو, اور جو کام یہاں تبلیغ میں جو قطر والوں کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے, جیسے انہوں نے کھلا دل رکھا ہے, کسی بھی عرب ملک نے ایسا کھلا دل نہیں رکھا. یہ سارے ہمارے چوتھے نمبر کی چیزیں ہیں, سچائی, دیانت, دھوکے سے بچنا, اپنی جو آپ کی نوکری ہے, جاب ہے, اس کو دیانتداری سے کرنا, اس کو خیانت سے بچنا, یہ سب میرے آپ کے اس فرائض میں شامل ہے. حلال کمانا پر بھی تو اجر ہے نا. میرے نبی نے فرمایا یہ سب اپنے بچوں کے لیے حلال کمانے نکلتا ہے اور شام کو تھک کے واپس آتا ہے, اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے. اور آپ کو عجیب حدیث سنو, سعد بن معاذ آپ کے پاس بیٹھے تھے, آپ کی نظر پر ہاتھوں پر تو ہاتھ سخت تھے, یا بہت سے لوگ کام کے گل کے ساتھ کھوتے ہیں تو ان کے ہاتھ ایسے پتھر ہو جاتے ہیں, تو آپ کی نظر پڑی سعد کے ہاتھوں پر تو پتھر کی طرح سخت تھے. آپ نے کہا سعد یہ تیرے ہاتھوں کو کیا ہوا؟ کہا رسول اللہ اپنے کھیت اپنے باغ میں کام کرتا ہوں بچوں کے لیے, تو وہ ہاتھ سخت ہو گئے کسی چلاتے. تو آپ نے سب کو دکھا کر سعد کا ہاتھ پکڑا اور یوں چوما اور فرمایا بچوں کو حلال کھلانے میں جو ہاتھ ایسا ہو جائے گا اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی. صرف نماز پڑھنے سے جہنم حرام نہیں ہو رہی, پھر روزہ رکھنے, حج کرنے, تبلیغ کرنے سے جہنم حرام نہیں ہو رہی, بچوں کو حلال کھلانے میں بھی جہنم حرام ہو رہی. یہ پوری ایک زندگی ہے, اور میرے خیال میں اذان کا وقت قریب ہے, پوری ایک زندگی ہے بھائیو. اس کو سیکھو, اس کو سیکھو, اس کے ترتیب سے نکلو. بہت بڑا مجمع ہے, کم از کم چار مہینے کے ارادے تو سارے کرو جن کے نہیں لگے, ٹھیک ہے نا, کرتے ہو نا, کرتے ہوں. اور اپنے اپنی مسجدوں میں گشت, تعلیم سے روزہ, اس کا سب جمعہ, اس کا بھی سارے اہتمام کا نیت کرتے ہو نا, کرتے ہو نا. اور ایک نقد مانگتا ہوں, وہ میں نے ہر جگہ مانگا ہے, آپ سے ہی مانگتا ہوں. بہت بڑا مجمع ہے, باہر بھی ہیں ماشاء اللہ, اور اکثر مجھے نوجوان نظر آ رہے ہیں. میں آپ کے سامنے ایک منت کرتا ہوں کہ آج یہاں سے توبہ کر کے اٹھا, اللہ کی بارگاہ میں صلح کرتا ہوں. توبہ صلح کو کہتے ہیں, اور یہ ایسا بڑا عمل ہے کہ ادھر آپ دل سے کہو گے یا اللہ میری توبہ, ادھر آپ کے سارے گناہ ایسے جھڑ جائیں گے جیسے خوش پتے درختوں سے جھڑ جاتے ہیں. خوش پتے تو درختوں پہ کچھ باقی رہ جاتے ہیں, لیکن اللہ کی قسم جس نے سچے دل سے توبہ کی اس کے ذمہ ایک گناہ باقی نہیں رہے. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی, تو میرے ساتھ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر آپ نے دل سے کہا ہے نا تو اللہ کی قسم آپ کے سب گناہ معاف ہو گئے, اللہ نے آپ کو معاف کر دیا اور آپ کو سارے گناہ دھل گئے, اور تمہارے اس مسجد کے فرشتے خوش ہو رہے ہیں, اور اللہ بھی عرشوں پہ خوش ہو رہے ہیں, اور جنت کے دروازے کھل گئے ہیں, جنت کی حوریں بھی تمہیں دیکھ کر خوش ہو رہی ہیں, اور اللہ تم سب کا نام لے کر اعلان کر رہا ہے عرب و عجم کہ جاؤ میں نے معاف کر لیا, اور ہماری تمہاری صلح ہو گئی, ہو گئی, ہو گئی. اور پھر رب ایسا کریم ہے, پھر اگر کبھی یہ توبہ ٹوٹ جائے تو پریشان نہ ہونا, پریشان نہ ہونا, نادم ہونا, پریشان نہ ہونا کہ اب کیسے کروں, پھر کرنا, اللہ پھر قبول کرے گا. پھر ٹوٹ جائے پھر کرنا, اللہ پھر قبول کرے گا. جیسے مہربان ماں باپ بچہ کھلانا توڑتا ہے پھر دے دیتے ہیں, وہ توڑتا ہے پھر دے دیتے ہیں, وہ توڑتا ہے پھر دے دیتے ہیں, وہ تو ایک دن تنگ آ کے کہتا ہے اب نہیں دیں گے, لیکن میرا رب کہتا ہے آ جب آئے گا قبول, جب آئے گا قبول. 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی تو کدھر جائے, 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی تو کہاں جائے, حج پہ نہ جائے تو اور کہاں جائے. نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے گھر میں خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. تو گھبرانا نہیں, جب توبہ ٹوٹے پھر کرنا, پھر کرنا, پھر کرنا, اور میرا رب ہر دفعہ خوشی سے معاف کرے, خوشی سے معاف کرے.
وابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرب بي شيئا لأتيتك بها مغفرة. يا ابن آدم لو بلغ ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ولا أبالي. میرے رب کے اعلان ہیں شرک نہ کرنا توبہ کرتے رہنا معاف کروں گا یہ کر لی سب نے صرف مجھ سے دعا کر لیں. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ وصلی علی محمد کما انت اہلہ غفل بنا ما انت اہلہ انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اے میرا رب تو نے ہمارے ساتھ ہمارے عملوں پر معاملہ کیا پھر تو جہنم کے سوا کچھ نہیں. اے میرے رب ہم کتنا ہی نیک بن کے تجھے ہمارے پاس کچھ نہیں. ہم خالیات ہیں, ہم فقیر ہیں, ہم تندے کشکول والے ہیں, ہم پھٹی جولی والے ہیں, ہم خالیات ہیں, ہم تیرے رحم کے طلبگار ہیں, ہم تیری معافی کے طلبگار ہیں. تو روکتا رہا ہم کوئی نہ رکے, تو سمجھاتا رہا ہم کوئی نہ سمجھے, ہم شرمندہ ہے تم سے شرمندہ, تیرے حبیب سے شرمندہ, تیرے نیم پہ کھا کر تیرے سے ٹکرائے, تیرے ستیاری کا معاملہ کیا, ہم نے چھپتے گناہ کیے, تو رزق دیتا رہا, ہم باری بچ کے آج ہم توبہ کرتے ہیں. یہ سارا مجمع رب کی دھرتی پہ توبہ کرتا ہے, ہمیں معاف کر دے, قیدے کر دیا ہے, قیدے کر دیا, اب ہم وعدہ کرتے ہیں آئندہ نہیں کریں گے, لیکن پھر بھی ہو جاتا ہے, کیا کرے یا اللہ. معصوم بچے کی طرح وہ اماں سے کہتا ہے کھلونا نہیں توڑوں گا, نیا نہیں کرتے وہ نہیں کرتے تو وہ پھر توڑ. میرے عمر گزر گئی تو میری منت کرتے ہیں, میرے بات ہماری توبہ قبول کرتے ہیں, اس سارے مجمے کو معاف کر دے, سارا بوجھ کو معاف کر دے, ہمیں اپنا بنا لے, ہم تجھ سے محبت کرتے ہیں, تیری عزت کی قسم تجھ سے محبت کرتے ہیں, لیکن ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں ہم کیا کریں, ہم سے نافرمانی ہو جاتی, ہم تیرے تحریر سے محبت کرتے ہیں لیکن ہم سے نافرمانی ہو جاتی, شیطان ہمیں اچکا لیتا ہے, ہم نفس کے ہاتھوں شکست کھا جاتے ہیں, شیطان کے ہاتھوں گر جاتے ہیں. آجا ہمیں سکھا, آجا ہمیں قوت دے دے, آجا ہمیں رحمت کی چھاؤں میں لے لے, آجا ہمیں اپنی رحمت کی باہوں میں چھپا لے. بچہ بھاگ کے آتا ہے اماں کی گود میں چھپتا ہے, اے ماں سے زیادہ مہربان اللہ اپنی رحمت کی گود میں ہمیں چھپا لے. ہم ڈرے ہوئے, ہم سہمے ہوئے, ہمیں جہنم سے بھی ڈر لگتا ہے, تیرے غضب سے بھی ڈر لگتا ہے, اور دنیا کی آفات سے بھی ڈر لگتا ہے. ہمارے سر رحم کرم فضل کا معاملہ فرما دے, رحم کرم فضل کا معاملہ فرما دے, اس سارے مجمع کو اپنے حبیب کی محنت کے لیے قبول کر لے. یہی قبول ہو جائے تو کافی ہے سارے عالم کے لیے. ہم یا اللہ ہم نہیں اہل پر تو ہمیں قبول کر لے, ہمارے پاس پاس نمبر بھی نہیں ہے, ہمیں ریاضی پاس کر دے یا اللہ, تو کہہ دے ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے, ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے, ہمارا بن جا ہمیں اپنا بنا لے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.